علی کے علم کا تو خود یہ عالم ہے کہ ہم کیا بتائیں کہ علی کا کیا علم ہے. حضور نے ایک ہی جملے میں علی کے علم کی تعریف بھی فرما دی, کہا عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا علی غیبت و علمی, کا لوگو علی میرے غیب علم کا خزانہ, اس کا راز ہے. اللہ نے جو راز علم کے مجھے عطا کیے اس کا خزانہ کون ہے؟ علی ہے. علی میرے بھید علم کا, میرے علم راز کا خزانہ ہے. اس کو کنز المال میں امام حسام الدین نے لکھا, اور اسراج المنیر شرح جامع صغیر میں بھی حدیث آئی. حضرت ام سلمہ سے روایت ہے, عن ام سلمہ قالت سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول, ام المومنین حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں میں نے رسول اللہ کو کہتے ہوئے سنا کہ آقا نے ارشاد فرمایا علی مع القرآن, کا اے لوگو علی قرآن کے ساتھ ہے, والقرآن معہ, اور قرآن علی کے ساتھ ہے. علی قرآن کے ساتھ ہے اور قرآن علی کے ساتھ ہے. لا یفتریقان حتی یرید علی الحوض, اور یہ دونوں ایک دوسرے سے ہرگز جدا نہ ہوں گے یہاں تک کہ میرے حوض کوثر پر یہ دونوں مجھ سے ملاقات کریں گے قیامت تک, علی قرآن کے ساتھ. تو بھیا قرآن آپ کے گھر میں موجود ہے یا نہیں؟ بولو ہے یا نہیں؟ یہ کہہ رہا نبی مر کر ختم ہو چکے, اب ایک قرآن جب موجود ہے, رسول کہہ رہے علی قرآن کے ساتھ, تو جہاں قرآن ہے وہاں علی ہے, اور جہاں علی ہے وہاں قرآن ہے. تو فیض علی کا بھی پتا چلا, وجود علی کا بھی پتا چلا. اور پھر یہ حدیث امام حاکم نے لکھی اور فرمایا ہذا حدیث صحیح الاسناد, اس حدیث کی سند صحیح ہے. امام طبرانی نے بھی اس کو ماجم الاوسط میں لایا, امام حیثمی نے مجمع الزوائد میں لایا, قرآن علی کے ساتھ, علی قرآن کے ساتھ. یہی وجہ ہے کہ امام عبد الرحمن جامی رحمت اللہ علیہ, بہت بڑے صوفی بزرگ گزرے ہیں, بڑی مشہور کتاب ہے ان کی شواہد النبوت. شواہد النبوت میں علی کے بارے میں روایت کرتے ہیں کہ قرآن زبان علی پر اتنا آسان تھا, اتنا آسان تھا کہ آپ گھوڑے پر جب سواری کے لیے نکلتے, سیدھا پیر گھوڑے کی ایک رکاب میں رکھتے, رکاب سمجھتا ہے نا جس پہ پیر ڈالا جاتا ہے, پیر ڈالتے اور اڑ کے بیٹھ کر دوسرا پیر جب دوسری رکاب میں ڈالتے, اس درمیان میں پورا قرآن ختم کر دیتے تھے. کتنی دیر لگتی ہے بھائی؟ چلیے آج کے حساب سے میں سمجھاؤں, آپ ہونڈا گاڑی پہ کتنی دیر میں بیٹھتے ہیں؟ یہ ہونڈا ہے, پیر زمین پہ رکھا, اچھلے اور پیر رکھ کے گاڑی ہونڈا پہ آپ بیٹھ گئے, کتنی دیر لگیں گی آپ کو؟ ایک منٹ بہت ہو, سیکنڈ لگتے بھائی, ایک منٹ بھی بہت ہو گیا, دس سیکنڈ, پندرہ سیکنڈ, بیس سیکنڈ, ایک منٹ پکڑ لو موٹا موٹا, بہت سلو موشن میں بھی اگر کوئی بیٹھے گھوڑے پہ, ایک منٹ میں پورا قرآن ختم. اب لکھنے والا ہے امام عبد الرحمن جامی رحمت اللہ علیہ, وہابیوں کے پیٹ میں درد شروع. ارے یار ہم تو کرامت ہی نہیں مانتے بھائی, یہ کیا بات ہوئی کہ یار قرآن ایک منٹ کے اندر پورا ختم؟ رکاب میں پیر رکھا, قرآن کی تلاوت شروع, دوسرا پیر رکاب میں ڈالا, اسی درمیان میں پورا قرآن ختم. تو وہابیوں کے پیٹ میں درد ہو گیا, ارے یار یہ سب بریلی لوگوں کے قصے کہانی ہے. اصل میں ہوتا کیا ہے, آج وہابیت کے پھیلنے کی سب سے بڑی وجہ بتاؤں کیا ہے؟ ہمارے سنی لا علم بہت ہے, پڑھتے نہیں بےچارے. خدا کی قسم جب سنی حدیث کی اور کتابیں پڑھنا شروع کر دیں گا نا, گمراہ ہونا تو بہت دور کی بات ہے, اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ گمراہوں کو سدھار کے سنی بنانا شروع کر دیں گا, ہم پڑھتے نہیں. تو وہابی جی سے پوچھو کہ بھائی امام عبد الرحمن جامی نے اگر یہ لکھ دیا شواہد النبوت پہ تو آپ کے ہضم نہیں ہوا, تو آئیے ذرا بخاری شریف کھول لیجیے. بخاری شریف کتاب الانبیاء, اور باپ کا نام ہے قول اللہ تعالی وآتینا داؤدا زبورا, اور اسی حدیث کو مسند احمد میں ابن عساکر نے اپنی تاریخ میں, قصاص الانبیاء میں ابن کثیر نے صفحہ 450 پہ لکھا, اور وہ کیا کہ زبور جو تھی نا جو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی, ابو ہریرہ سے روایت ہے, ابو ہریرہ فرماتے کہ داؤد علیہ السلام جب سفر کے لیے نکلتے تو گھوڑے پر زین رکھتے اور اس کا پٹا باندھتے, بیلٹ ہوتا ہے نا گھوڑے کی زین رکھی, زین کا, تو جتنی دیر میں زین رکھتے پٹا باندھتے اتنی درمیان میں پوری زبور ختم فرما دیتے. یہ تو بخاری میں ہے بھائی. تو جب داؤد علیہ السلام
قرآن سے تین گنا بڑی کتاب زبور کو صرف زین کستے کستے ختم فرما دے تو مولا کائنات رکاب میں پیر کے رکھتے ہوئے اس کے درمیان میں قرآن ختم فرما دے تو کون سا تعجب؟ تو کیا وہابی بخاری کو بھی ہم مانیں گے یا اس کو بھی انکار کر دیں گے؟ تو بہرحال یہ مولا کائنات کی کرامت ہے کہ آپ فرماتے ہیں، آپ کا عالم یہ کہ اتنی دیر میں آپ نے قرآن ختم کر دیا، اور قرآن علی کے ساتھ، حضور نے کہا نا، اب جب قرآن علی کے ہی ساتھ ہو تو علی کی زبان پہ کتنا آسان ہوگا، کون سے تعجب کی بات ہے؟ یہی وجہ ہے کہ ایک مرتبہ کیا فرمایا، کہا لوگوں خدا کی قسم قرآن کے بارے میں جتنا میں جانتا ہوں کوئی نہیں جانتا، قرآن میرے ساتھ ہے نا، میں حدیث کے الفاظ پڑھ دوں، ان علی روایتی علی سے الفاظی علی کے، ان علی قال واللہ ما نزلت آیات الا وقد علمت فیما نزلت وعین نزلت وعلا من نزلت ان ربی وهب لی قلبا اقولا ولسانا تلقا. مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں، میں نے پوری حدیث پڑھ دی، فرماتے ہیں کوئی آیت قرآن کی ایسی نہیں، کوئی آیت ایسی نازل نہیں ہوئی مگر یہ کہ میں اس کے بارے میں خوب جانتا ہوں. کیا جانتا ہوں اس آیت کے بارے میں؟ قرآن میں ایسی کوئی آیت ہے ہی نہیں جس کے بارے میں نہ جانتا ہوں. فیما نزلت، کس کے بارے میں نازل ہوئی؟ میں جانتا ہوں. اینا نزلت، کس جگہ نازل ہوئی؟ یہ بھی مجھے معلوم ہے. وعلا من نزلت، کس پر نازل ہوئی؟ یہ بھی میں جانتا ہوں. اور میں کیوں جانتا ہوں؟ اس لیے کہ بے شک میرے رب نے مجھے سمجھ والا دل عطا فرمایا ہے، میرے رب نے مجھے سمجھنے والا دل عطا کیا ہے. وَلِسَانًا طَلْقًا، اور میری زبان کو بڑا فصیح و بلیغ فرم بنا دیا، بڑی فصاحت والی زبان مجھے عطا کر دی، مجھے فصیح زبان عطا فرمائی. اس لیے قرآن کے بارے میں میں سب سے زیادہ جانتا ہوں. اب میں اتنا جانتا ہوں، اتنا جانتا ہوں، قسم خدا کی اگر میں صرف قرآن کے بسم اللہ کی تفسیر لکھنے بیٹھ جاؤں، قرآن کی نہیں کہہ رہے ہیں، قرآن کے بسم اللہ کی تفسیر لکھنے بیٹھ جاؤں تو 70 اونٹوں کو کتابوں سے بھر دوں، اتنی کتابیں لکھ دوں میں صرف بسم اللہ کی تفسیر میں کہ جب وہ اونٹوں پہ رکھی جائے تو 70 اونٹ چھپ جائے کتابوں کے نیچے، کتابوں کے بوجھ میں وہ اونٹ نظر ہی نہ آئے، اتنی کتابیں. اب ایک اونٹ پر اگر ایک کتاب بھی مانے تو بسم اللہ کی تفسیر پہ 70 کتابیں تو موٹی موٹی بات ہے نا، لیکن ایک اونٹ کو چھپانے کے لیے کتنی کتابیں لگیں گی بھائی؟ کم سے کم 500-600 تو لگیں گی نا، ایک موٹی موٹی. چلو اگر ہم ایک تصور میں دے رہا ہوں، تصور، حالانکہ ہم نہیں سمجھ پائیں گے، پھر بھی سمجھانے کی کوشش، کہ ایک اونٹ کو اگر چھپانے کے لیے 500 کتاب لگے تو 70 کو آپ 500 سے ضرب کر دیجئے، اب ضرب کر کے دیکھ لیجئے گا کتنا آتا ہے اس کا رزلٹ. تو صرف بسم اللہ کی تفسیر پہ اتنی کتاب ہے تو پورے قرآن کی تفسیر علی کتنا جانیں گے؟ کیوں جانتے ہیں علی؟ میں ایک بڑی پیاری ایک نقطہ بتا رہا ہوں، یہ حدیث میں نے بہت بار سنائی ہے، آپ نے اور بھی علماء سے سنی، لیکن ایک نیا گوشہ اس میں میں آپ کو آج انشاءاللہ بتا رہا ہوں. مولا کائنات کیوں سب سے زیادہ قرآن کے بارے میں جانتے ہیں؟ ارشاد فرمایا لوگوں قرآن کا کل نچوڑ، پورا نچوڑ، پورا جز سورہ یاسین کے اندر ہے. پورا یاسین جو ہے قرآن کا کیا ہے؟ جز. اب پورا قرآن کا جز سورہ الحمد میں، سورہ فاتحہ میں ہی، سورہ فاتحہ کا پورا جز بسم اللہ میں ہے، بسم اللہ کا پورا جز، پورا نچوڑ بسم اللہ کی با میں ہے، اور وہ با کے بے کا نقطہ میں ہوں. اچھا حروف تہجی آپ کو پتا ہے کیا ہے؟ حروف تہجی سمجھتا ہے نا؟ نہیں سمجھتا. علی با تا سا، یہ تو اب پڑھتے ہیں، پہلے کیا پڑھاتے رہے؟ علی بے تے سے جھیم ہے خے دال زال رے زے سین شین سوا زوا توئے زوئے این غین فے قاف قاف لام میم نون واو دو چشمی حمزہ چھوٹی ہے بڑی. یہ پورا میں نے جو الفابیٹ پڑھا ہے کیا ہے؟ حروف تہجی. بڑا ایک عظیم بات بتا رہا ہوں، علی نے کیا کہا؟ میں بسم اللہ کے بے کا کیا ہوں؟ بے کیسا لکھا جاتا ہے بھائی؟ نقطہ کہاں ہوتا ہے؟ اوپر ہوتا ہے کہ نیچے ہوتا ہے؟ صرف پورے الفابیٹ میں، پورے حروف تہجی میں بے ایک ایسا ورڈ ہے جس کا نقطہ نیچے ہے، دیکھ لیجیے آپ، سب کے نقطے اوپر ہیں. چلیے میں پڑھتے چلوں گا. بے، بے کا نقطہ کہاں ہے؟ تے سے پے نہیں آتا عربی زبان میں، عربی میں پے پے کے نقطے نیچے ہوتے ہیں لیکن عربی میں پے آتا ہی نہیں ہے. سے اوپر ہے، تے اوپر ہے، دال دال پہ تو نقطہ ہی نہیں ہے، زال زال پہ نقطہ ہے، کہاں ہے؟
ऊपर है, रे रे पे नुकता नहीं है, जे जे का नुकता कहाँ है ऊपर, सीन सीन में नुकता नहीं है, शीन शीन का नुकता कहाँ है ऊपर, स्वाद नुकता नहीं है, दुआद दुआद का नुकता कहाँ है ऊपर, तोए पे नुकता नहीं, जोए जोए में ऊपर नुकता, एन पे नुकता नहीं, गैन पे ऊपर नुकता, फे पे ऊपर नुकता, काफ पे ऊपर नुकता, नून पे ऊपर नुकता, सारे अल्फाबेट देख जाइए किसी का नुकता नीचे नहीं, सिर्फ बे का नुकता वाहिद नीचे है, तो नीचे बे का नुकता। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम में नून भी आता है, नुकता ऊपर है, अली नून का नुकता भी कह सकते थे, नहीं अली ने आजीजी की कही, कहा आजीजी ये है कि मैं बे का नुकता हूं, बे के नीचे हूं, तो जब मैं आजीजी करूं तो ये आलम है, और जब फक्र जाहिर करूं तो तुम कहां समझोगे, तुम आजीजी ना समझे तो फक्र क्या समझोगे। आजीजी समझ में नहीं आई अली की। मेरी आजीजी तुम ना जान समझ सके तो जब मैं फक्र, फक्र तो मैंने जाहिर किया भी नहीं, आजीजी कर रहा हूं तो मैं बे का नुकता हूं, समेट दो तो मैं अली बन जाऊं, फैला दो तो अली कुरान बन जाऊं, मैं वो हूं, मैं बे का नुकता हूं, तो सब नीचे का है। कितनी आजीजी की है मौला, यानी फक्र के साथ तहदीसे नेमत के साथ आजीजी भी बता रहे, तो गोया बताया कि जब अपना कमाल बताओ तो फक्र मत दिखाओ, आजीजी के साथ दिखाओ। ये दर्श भी दिया मौला कायनात ने, फक्र मैं नहीं जाहिर करता, मेरा मकाम तो मेरा नबी बता रहा है, मैंने नहीं जाहिर किया तो रसूल ने फिर कैसा बताया, का अली के बे का नुकतों को समझना चाहते हो, कैसा है अली बे का नुकता। अली इब्ने अब्बास रदियल्लाहु तआला नुमा काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं रसूलुल्लाह ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म वलीउन बाबुहा, लोगों मैं इल्म का शहर हूं और अली उसका दरवाजा है। बड़ी मशहूर हदीस है, फमन अरादल मदीनता फलियातिल बाब, ऐ लोगो जो भी इस शहर इल्म में आना चाहता है, फमन अरादा जिसका भी इरादा हो, फमन अरादल मदीना जो भी चाहता हो कि इस शहर इल्म में आए, तो कहां से आए, चोर दरवाजे से ना आए, कुछ नहीं मिलेगा, जूते पड़ेंगे हाथ कट जाएंगे, चोर की सजा क्या है, आका ने कहा चोरों की तरह मत आओ, जो इस शहर इल्म में आना चाहता है तो कहां से आए, फल यातिल बाब, इसी बाब से आए, अली के दरवाजे से आए, तो अगर इल्म लेना है तो अली के पास आना पड़ेगा, अली को छोड़कर इल्म लोगे तो अशरफ अली थानवी बन जाओगे, गंगोही बन जाओगे, रशीद अहमद गंगोही हो जाओगे, अब्दुल वहाब नजदी बन के जहन्नम सुधार जाओगे, और मगर अली के दरवाजों से आओगे इमाम अहमद रजा हो जाओगे। जिसको इल्म चाहिए इसी बाब से आओ, इसी दरवाजे से आओ। इसको इमाम हाकिम ने लिखा, मैंने इमाम हाकिम के अल्फाज पढ़े रिवायत में, इमाम हाकिम ने जिल्द नंबर 3 अल मुस्तदरक की हदीस नंबर 4700 और सफा इसका 147, इमाम तबरानी ने भी लिखा माजमुल कबीर में, मैं हवाले सिर्फ किताबों के नाम बता रहा हूँ, सफे छोड़ दे रहा हूँ, वक्त काफी हो रहा है। इमाम दैलमी ने इसको मुस्तदुल फिरदौस में लिखा, इमाम हैसमी ने मजमा सवाइद में लिखा, खतीब बगदादी ने लिखा इसको तारीख बगदाद में, हजरत इमाम मुनावी ने फैजुल कदीर में लिखा, और एक बड़ी प्यारी हदीस सुना रहा हूँ। आका कह रहे हैं मैं इल्म का शहर हूँ, अली कह रहे हैं मैं बे का नुक्ता हूँ, कुरान पूरा बे के नुक्ते का निचोड़ और वो नुक्ता मैं हूँ। लेकिन ये हदीस बड़ी प्यारी है, सुनिए क्या है। हजरत अबू तुफैल आमिर ये रिवायत करते हुए कहते हैं कि मैं कूफा में हजरत अली के खुतबे में हाजिर था, खुतबा समझता, खुतबा तकरीर को बोलते, तकरीर हम उर्दू में बोलते, उसी को अरबी में कहते खुतबा। खुतबे में मैं अली के मौजूद था, अली मिंबर पे मौजूद थे, आपने खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया सलोनी पूछो मुझसे, सलोनी पूछो मुझसे, फवल्लाही ला तसअलूनी अन शैइन इला यौमिल कयामति इल्ला हद्दस्तुकुम बिही, का लोगो पूछो मुझसे कसम खुदा की तुम जिस चीज के भी बारे में मुझसे सवाल करोगे, अगरचे वो कयामत तक आने वाली हो, मैं तुम्हें उसकी खबर जरूर दे दूंगा। तुम जिसके बारे में पूछो मैं बताऊंगा, जिस चीज के बारे में, ये नबी के इल्म पर अभी सवालिया निशान लगा रहे हैं, और अली क्या कह रहे हैं, पूछो मुझसे, अल्लाह की कसम कयामत तक किसी भी चीज के मुतालिक तुम मुझसे सवाल करोगे वो मैं तुम्हें जरूर बताऊंगा, मैं उसकी तुम्हें जरूर खबर दूंगा। यही वजह है
कि मौलाए कायनात का इल्म जब हमारी समझ से परे हैं तो रसूल का इल्म तो फिर रसूल का इल्म है। मगर आज जुल्म यह है कि लोग रसूल के इल्म से कंपेयर अपने इल्म को करने लगे हैं। हुजूर को ये नहीं पता था, हुजूर को वो नहीं पता था, हुजूर को ये नहीं मालूम था। मैं एक वाक्या सुना रहा हूँ कि मौलाए अली का इल्म क्या था। कयामत तक जो कुछ होगा मैं जानता हूँ, कयामत तक की हर चीज के बारे में मुझे मालूम है। किसी भी चीज के बारे में सवाल करो मैं डिटेल बताऊंगा। इमाम अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कूफा की कयाम के जमाने में एक मरतबा अपने गुलाम को बुलाया, फजर की नमाज पढ़ के आप तशरीफ लाए, अपने गुलाम को आवाज दी, कहा कि फुला बस्ती में जाओ। फुला बस्ती की फुला गली में एक मर्द और औरत आपस में झगड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, दोनों को मेरे पास लेकर आओ। गुलाम बड़ा हैरान हो गया कि आप तो मस्जिद से आ रहे हैं, आपको झगड़े के बारे में कैसे पता। बहरहाल गुलाम पहुंचा, वहां देखा तो वाकई भीड़ लगी हुई थी, एक हुजूम था, मर्द और औरत, एक औरत और एक मर्द आपस में लड़ रहे थे, झगड़ा हो रहा था। उसने कहा लड़ना बंद करो, मैं अली का गुलाम हूँ, अमीरुल मोमिनीन का गुलाम हूँ, चलो। हजरत अली ने बुलाया, दोनों आए। आने के बाद हजरत अली ने फरमाया कि पहले नौजवान से पूछा, बताओ किस बात पे झगड़ रहे हो, बताओ। तो कहा हुजूर मामला यह है कि मेरी बीवी है, मैंने इससे निकाह किया और इस निकाह को तकरीबन एक दो महीने हो चुके हैं, कुछ महीने गुजर चुके हैं, लेकिन अजीब बात है कि मैंने इससे निकाह तो कर लिया, निकाह से पहले मुझे बड़ी अच्छी लगती थी, मैंने निकाह का पैगाम दिया, इसने कबूल कर लिया, मैंने निकाह कर लिया, लेकिन जैसे ही मैं शादी की पहली रात इसके कमरे में पहुंचा, इसके चेहरे को देखा, मुझे इससे बड़ी नफरत हो गई और मैं अपने कमरे से निकल आया। उसके बाद मैं कई कई रोज तक घर नहीं गया, ये मुझे ढूंढते हुए पकड़ के लाती है, मगर मुझे इससे इतनी नफरत है कि इसका चेहरा देखना भी मुझे गवारा है। तो आज ये इस बात पे लड़ रही थी कि आखिर तूने मुझसे निकाह किया, तो वो मर्द और औरत की जो जिंदगी के मामलात होते हैं उसके तकाजे पूरे क्यों नहीं करता, तो मैं इसे तलाक देना चाहता हूं और ये तलाक लेने पर राजी नहीं है, बस इसी बात पर झगड़ा हो रहा था। ये कहकर उमर खामोश हो गया था। हजरत अली उस औरत से मुखातिब हुए, कहा जो कुछ मैं कहूंगा वादा करके उसमें कुछ तू झूठ जो है हो, मतलब इनकार नहीं करेंगी, झूठ नहीं बोलेंगी उस मामले में। कहा खुदा की कसम मैं आपसे झूठ कैसे बोल सकती हूं, अगर मैं झूठ बोल भी दूं तो आप मेरा झूठ पकड़ लेंगे। उससे जब वादा किया तो आपने कहा कि क्या मैं तेरी जिंदगी का वो वक्त ना बताऊं कि जब तू बड़ी जवान और हसीन जमील थी और अपने एक चचाजाद भाई से तुझे बड़ी मोहब्बत थी, वो तुझसे भी मोहब्बत करता था, लेकिन तेरा वालिद तुम दोनों के निकाह पर राजी नहीं था, तो अपने चचाजाद उस भाई से छुप छुप कर मिला करती थी, बाप इस पे एतराज करता, मगर उसके बावजूद तूने उससे मिलना नहीं छोड़ा, यहां तक के कि एक मर्तबा तुम दोनों बदकारी में मुब्तला हो गए और फिर तू उससे हमला हुई, ये सच है कि झूठ है। वो चौंक गई, कहा खुदा की कसम मैंने जब ये बदकारी की तो उसके अलावा और मेरे अलावा कोई नहीं जानता था। आगे और सुन, जब तू हमला हुई तो तूने अपनी माँ को ये राज बताया तो तेरी माँ बड़ी खौफजदा हुई और उसने तेरे बाप से भी इस राज को छुपाया, फिर किसी बहाने वो तुझे गांव ले आई, वहीं तुझे रखा और तूने वहां फिर एक बच्चे को जन्म दिया, तो उससे उसी हमल से उस नाजायज हमल से एक लड़का पैदा हुआ, ये सच है कि झूठ है। कहा आपने बिल्कुल सच कहा। फिर उस बच्चे को तो लेकर निकली और साथ में तेरी माँ थी, तुम दोनों ने मशवरा किया कि ये बच्चा चूंकि हराम का है, नाजायज बच्चा है, इसके होते हुए अब मुझसे कोई निकाह नहीं करेगा, इस राज को राज रखा जाए, तो तूने उस बच्चे को लेकर पहुंची और एक अमीर व कबीर शख्स के घर के पास उस बच्चे को छोड़ दिया। कहा ये भी सही है, और इस ख्याल से छोड़ा कि तू चले जाएंगी, ये अमीर शख्स अपने घर का दरवाजा खोलेगा, दरवाजे पे एक बच्चे को दे पाएगा, बच्चे को देखेगा, उठा लेगा और बच्चे की परवरिश कर ले। हुआ वही, मगर इससे पहले कि तू देखती कि वो दरवाजा खुलता, वो अमीर आता, तेरे बच्चे को उठाता, तू छुप कर देख रही थी कि तभी एक कुत्ता तेरे बच्चे की तरफ लपका, करीब था कि वो तेरे बच्चे को नुकसान पहुंचाए, तूने एक पत्थर उठाया और कुत्ते को मारने की कोशिश की, कुत्ता तो हट गया और वो पत्थर तेरे बच्चे की पेशानी पे लगा, पेशानी जख्मी हुई, पेशानी से खून जारी हुआ, माँ की ममता बेदार हुई, तू दौड़ कर गई, अपने तूने दुपट्टे को फाड़ा, बच्चे के सर पे बांधा ताकि खून बंद हो जाए,
یہاں تک کہ جب خون بن ہو گیا تو وہاں سے چلے گئی، بچہ تیرا رو رہا تھا، اس سیٹ نے دروازہ کھولا، بچہ پایا، بچہ لے گیا، اور اس کے بعد سے تو نے اس بچے کی بھی آج تک خبر نہ لی اور اپنے وطن اپنے ملک لوٹ آئی. کیا میں نے سچ کہا کہ جھوٹ کہا؟ کہا قسم خدا کی آپ نے ایک ایک بات سچ فرمائی. فرمایا اور سن، وہ نوجوان، وہ بچہ، وہ کوئی اور نہیں، یہ وہی ہے جس نے تجھ سے نکاح کیا. اس کے بعد فرمایا اپنا امامہ ہٹا. جیسے اس نے امامہ ہٹایا تو بچپن کی وہ چوٹ کا نشان اس کے پیشانی پہ موجود تھا. کہا اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم ہوا تجھ پر کہ تجھ کے اللہ نے تیرے بیٹی کے ذریعے تجھ پہ بدکاری کرنا پسند نہ کیا، اور نتیجہ وہ کہ اس کے دل میں نفرت ڈال دی. جا اسے اپنے ساتھ رکھ اور خوشی خوشی لے جا، یہ تیرا شوہر نہیں بلکہ تیرا اپنا بیٹا. بتائیے علم کی کتنی گہرائی ہے، غیب کی کتنی بڑی خبر ہے. اب اس جب علی کے علم کا یہ عالم ہے، کب کون سا واقعہ کہاں ہو رہا ہے، کون سی عورت کس کے ساتھ بدکاری کرتی ہے، کس کا نطفہ ہے، کس کی اولاد ہے، کس کا خون ہے، کس کا بیٹا ہے، کہاں پل رہا ہے، کہاں سے کہاں آ رہا ہے، تو اگر رسول اللہ فرمائے کہ میں سارے نظام عالم کو ایسے دیکھ رہا ہوں جیسے اپنے ہتھیلی کو، تو کہتا چپ کی بات. بہرحال اب آدھا گھنٹہ رہ گیا ہے، میں ایک اعلان کر دوں کہ انشاءاللہ پروگرام کے بعد سحری کا بھی انتظام ہے، تو بازو میں ہی سحری کا کچھ احباب نے، ہر سال ہوتا ہے ماشاءاللہ، ہمارے کچھ احباب دو سر سال سحری کا انتظام کرتے ہیں، اس سال بھی ہے، تو آپ جلسے کے بعد سحری سے بھی فیض یاب ہو. جہاں تک مولا کائنات کی شہادت کا معاملہ ہے، یہ بڑا دل کو تکلیف دینے والا اور افسردہ کرنے والا واقعہ ہے. اس کی تفصیلات بہت لمبی ہے، اگر اس تفصیل میں ہم جائیں گے تو اس کے لیے کافی وقت چاہیے. المختصر یہ ہے کہ عثمان غنی کی جب شہادت واقع ہوئی، کن حالات میں ہوئی عثمان غنی کی شہادت، کیسے وہ معاملات پیش آئے، یہ ایک تفصیل وار ہے. لیکن ایک گروپ اٹھا اس وقت، بلوائیوں کا گروپ کہلاتا تھا، جنہوں نے بلوا کیا اور عثمان غنی کو شہید کر دیا. تین دن تک تخت خلافت پر کوئی بھی بیٹھنے کے لیے تیار نہیں. صحابہ کرام حضرت علی کی بارگاہ میں حاضر ہوتے، التجائیں کرتے کہ حضور اب مسلمانوں میں ایسی کوئی ذات نہیں کہ جس کو ہم اپنا خلیفہ سمجھے سوائے آپ کے، آپ خلافت کے لائق ہیں، خلافت کے حقدار ہیں، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں. تین دن تک حضرت علی کی وہ لوگ منت سماجت کرتے رہے. چنانچہ تین دن کے بعد مولا کائنات نے لوگوں سے خلافت کی بیعت لینی شروع کی. لیکن ہوا یہ کہ ملک شام میں، جس کا اب نیا نام سیریا ہے، یہ پرانا نام ہے شام، وہاں کے امیر، وہاں کے جو گورنر تھے، وہ تھے حضرت امیر معاویہ. فاروق اعظم کے زمانے میں یہ شام کے گورنر بنائے گئے تھے. عثمان غنی کے قبیلے سے تھے، عثمان غنی کے رشتہ دار تھے. انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو ماننے سے انکار کر دیا. امیر معاویہ کا یہ کہنا تھا کہ بہت سارے قاتل وہ ہیں جنہوں نے عثمان غنی کو شہید کیا، وہ آپ کی بارگاہ میں، آپ کی فوج میں شامل ہو گئے ہیں، لہذا مجھے وہ میرے حوالے کیے جائیں. چونکہ عثمان غنی میرے رشتہ دار ہے، لہذا میرا حق بنتا ہے کہ میں عثمان کے قاتلوں سے بدلہ لوں. لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلیل یہ تھی کہ آپ فرماتے تھے کہ عثمان غنی کو جن لوگوں نے قتل کیا، وہ اپنے چہروں پر کپڑے ڈالے ہوئے تھے، چہرے چھپائے ہوئے تھے، انہوں نے شہید کیا، پھر فرار ہو گئے. تحقیق کے ساتھ یہ ثابت نہیں کہ کون عثمان کا قاتل ہے، کسی قاتل نے خود قتل کا اقرار کیا نہیں. تو جب تک تقاضے پورے نہ ہو، جب تک ثبوت فراہم نہ ہو، جب تک یہ معلوم نہ ہو جائے کہ کون حقیقی قاتل ہے، کسی کو بھی قاتل سمجھنا اور اس کو قتل کر دینا یہ ایک ظلم ہے. یہ حضرت مولا کائنات کی دلیل پختہ تھی، لیکن امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر اصرار کرتے رہے کہ وہ لوگ آپ ہی کی فوج میں ہیں، لہٰذا آپ ان کا سپورٹ کر رہے ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ مجھے ان کو میرے حوالے کر دو، اور چونکہ جب تک آپ انہیں میرے حوالے نہیں کریں گے، لہٰذا میں آپ کو خلیفہ ماننے سے انکار کرتا ہوں. نتیجہ یہ ہوا کہ امیر معاویہ نے اپنی خود مختاری کا اعلان کر دیا. حضرت علی نے ان کو بہت سمجھایا، خط و خطابت ہوتے رہی، تاریخ کی کتابوں میں خطوط ملتے ہیں کہ حضرت علی نے ان کو بار بار سمجھانے کی کوشش کی کہ میری خلافت اسی طرح ہے جو مجھ سے پہلے کے خلفاء کی خلافتوں پہ جس طرح بیعت کی گئی تھی،
جیسے پہلے کے خلفاء کی خلافتوں پہ انصار اور مہاجرین کا اجماع ہے، ویسی میری خلافت پر بھی مہاجرین اور انصار کا اجماع ہے، اور جس کے خلیفہ ہونے پر مہاجرین اور انصار یہ دونوں صحابہ اتفاق کر لے وہی خلیفہ ہوں گا. تمہاری خلافت پہ نہ مہاجرین کا اتفاق ہے نہ انصار کا، لہذا تم خلافت کے حقدار نہیں ہو، تم بغاوت کر رہے ہو، لہذا تمہیں چاہیے کہ فرما برداری قبول کرو. نتیجہ یہ ہوا کہ امیر معاویہ اس بات کو نہیں لے کر جو ہے راضی نہیں ہوئے، اور اس کے بعد امیر معاویہ اور حضرت علی کے درمیان پھر چنگے شروع ہو گئے. عثمان غنی کے زمانے میں جو حالات تھے مدینے میں، مدینے کا 3 دن تک گھیراؤ کیا گیا تھا، مسجد نبوی میں معاذ اللہ بلوائیوں کا امام امامت کرتا تھا، رسول اللہ کے شہر میں جو فتنہ اور فساد ہوا، یہ سب معاملات علی کی نگاہوں کے سامنے تھے. اس کے پیش نظر حضرت علی نے اپنے دور خلافت میں مدینے کو راجدھانی بنانے کی بجائے کوفہ کو راجدھانی بنایا. آپ نے فرمایا کہ میں پسند نہیں کرتا کہ اگر مدینہ اب راجدھانی رہے، کیونکہ اب فتنے پیدا ہو گئے ہیں، تو مدینے میں یہ فتنہ گری ہو، شور شرابہ، اور اس سے رسول اللہ کو اذیت ہو، لہذا میں دار الخلفہ راجدھانی کوفے کو بناتا ہوں. آپ نے کوفہ کو راجدھانی بنائی اور آپ وہاں سے کوفہ تشریف لائے، وہیں پر آپ نے مکان دیا، وہیں آپ رہے، اور پھر وہاں پہ آپ کے چاہنے والوں کی ایک فوج جمع ہوئی جو امیر معاویہ کے خلاف لڑنے کے لیے نکل پڑی. صفین، جنگ صفین میں پھر امیر معاویہ کے درمیان اور علی کے درمیان میں جنگ ہوئی، دونوں طرف صحابہ تھے. یہ مختصر میں بتا رہا ہوں، زیادہ اس کی تفصیلات میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں، کیونکہ اس سے پھر بہت ساری بدگمانیاں پیدا ہوتی ہیں، اور اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ ہم ہر صحابی کا احترام کرتے ہیں، اور جو کچھ صحابہ کے درمیان معاملات ہوئے ہم یہ سارے معاملات اللہ کے سپرد کرتے ہیں. اس کی اجازت نہیں دیتے ہمارے علماء اور ہمارے ائمہ کہ ہم ان واقعات کو پڑھ کر کسی صحابی کے بارے میں لان تان کریں، اس لیے کہ صحابی ہونا اتنا بڑا منصب ہے کہ کوئی کتنا ہی بڑا ہو جائے صحابی کے قدموں کی دھول بھی نہیں ہو سکتا. صحابہ کا درجہ وہ ہے. اب یہ ان کے آپس کے معاملات ہیں، یہ ایسے ہی جنگیں ہیں، ایسے ہی معاملات ہیں جیسے چچا اور باپ میں جنگ ہو، تو ہم بچوں کا کام ہے کہ نہ باپ کو گالی بکے نہ چچا کو گالی بکے، خاموشی اختیار کرے، ادب یہ ہے. جنگ صفین کے لیے جب نکلے آپ، ادھر امیر معاویہ شام سے میدان صفین کی طرف نکلتے ہیں، تو حضرت علی کا گزر ایک گرجا گھر کے قریب ہوا، پانی راستے میں ختم ہو گیا اور لوگ بڑے پریشان تھے پانی کے لیے، تو آپ ایک گرجے کے قریب پہنچے، کہا کہ آؤ اس گرجے میں ضرور پانی کا انتظام. آپ گرجے میں پہنچے تو گرجے کا ایک راہب تھا، راہب کہتے ہیں جو پادری ہوتا ہے نا گرجا کا، تو اس نے دیکھا کہ صاحب مسلمانوں کا ایک لشکر ہے. وہ آیا اور اس نے کہا کہ آپ کون لوگ ہیں؟ تو حضرت علی نے کہا کہ میں علی ابن ابی طالب ہوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میں داماد بھی ہوں، حضور کا صحابی بھی ہوں. تو کہا آپ کا آنا ادھر کس مقصد سے ہوا؟ کہا کہ ہم پانی کی تلاش میں آئے ہیں، اگر پانی ہو اور تم ہمیں پانی پلا دو تو بڑا کرم ہوگا. تو اس نے کہا بھائی اتنے بڑے لشکر کے لیے تو پانی دستیاب نہیں. تو آپ نے فرمایا اجازت دیتے ہو کہ ہم تمہارے گرجا گھر میں داخل ہو؟ کا اجازت ہے، آپ گرجے میں آئیے. تو مولا کائنات گرجے میں تشریف لاتے ہیں، آپ کے ساتھ میں کچھ ساتھی بھی ہے. چاروں طرف گرجے کی طرف نظر ڈالی تو ایک چٹان نظر آئی گرجے کے ایک سمت میں. آپ نے صحابہ سے، اپنے اصحاب سے فرمایا کہ اس چٹان کو توڑو، قسم خدا کی اس چٹان کے نیچے ایک چشمہ ہے، پانی کا چشمہ، اس چٹان کو توڑو. تو بہرحال انہوں نے چٹان توڑنی شروع کی. کچھ چٹان جب توڑی تو ایک بہت بڑا پتھر ظاہر ہوا، جس کو ان کے اصحاب، مولا کائنات کے اصحاب اٹھانے سے قاصر تھے. انہوں نے کہا کہ حضور ایک بہت بڑا پتھر نظر آ رہا ہے، اگر یہ پتھر ہٹ جائے تو بالکل پانی کا بھی چشمہ ابل کروا رہا ہے. حضرت علی تشریف لے گئے اور جانے کے بعد آپ نے اپنی استینوں کو چڑھایا اور تنہا اس پتھر کو اکھاڑ کر نکال دیا. جیسے اس پتھر کو نکالا، پورے کا پورا ایک چشمہ ظاہر ہوا. اس راہب کا نام تھا شمعون ابن یوحنا. اس نے جیسے یہ منظر کو دیکھا، قدموں میں گرا، کہا حضور مجھے کلمہ پڑھا کے مسلمان فرما دیجیے. آپ نے کہا کہ پڑھ لو کلمہ. کلمہ پڑھوایا اور پھر فرمایا کہ کس چیز نے تجھے اسلام کی طرف راغب کیا؟ کہا قسم خدا کی میں نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہے کہ ایک نبی تشریف لائیں گے، ان کے نبی کی امت کا ایک صحابی جو ان کا داماد بھی ہوگا، ان کا بھائی بھی ہوگا،
اس گرجا گھر میں آئے گا اور اس چھپے ہوئے چشمے کو وہ ظاہر کر دے گا۔ یہ اس بات کی دلیل ہوں گی کہ وہ نبی کا دین بھی سچا ہے اور وہ نبی کا داماد اور بھائی بھی سچا ہے۔ قسم خدا کی یہ چٹان کے بارے میں آج تک کوئی نہیں جانتا تھا سوائے میرے جو میں نے اپنی کتابوں میں پڑھا۔ آپ نے چٹان کے بارے میں جانا بھی اور چشمے کو ظاہر بھی کیا۔ قسم خدا کی آپ رسول اللہ کے داماد علی ہیں۔ اس چیز نے مجھے اسلام کی طرف راغب کیا۔ مسلمان ہوا اور اس کے بعد حضرت علی کے ساتھ راہب جو ہے شمعون ابن یوحنا یہ بھی آپ کے ساتھ ہوا۔ بہرحال صفین میں پھر بڑی شدید جنگ ہوئی، ادھر بھی صحابہ شہید ہوئے ادھر بھی صحابہ شہید ہوئے۔ پھر ایک مرحلہ یہ آیا اس وقت کہ امیر معاویہ کی طرف سے یہ پیغام آنے لگے کہ آپس میں بیٹھ کر صلح کر لی جائے، قرآن کو جو ہے ہم حکم بنائے، قرآن کے مطابق ہم آپس کے معاملات میں فیصلہ کریں۔ ایک طبقہ وہ تھا حضرت علی کے ساتھ کہ جو اس وقت حضرت علی پر زور دے رہا تھا کہ آپ صلح کر لیجیے، حالانکہ اس وقت علی چاہتے تھے کہ نہیں ابھی جنگ جاری کی جائے۔ معاویہ صلح اس لیے کرنا چاہ رہا ہے کہ معاویہ کی حالت ابھی ایسی کہ بالکل شکست کے قریب ہے، لیکن وہ لوگ حضرت علی کے ساتھ ہی آپ پر زور دینے لگے کہ آپ صلح کیجیے۔ تو حضرت علی نے جب دیکھا کہ بھائی اکثریت صلح کی بات کر رہی ہے تو آپ نے ان کی رائے سے کہا ٹھیک ہے، جب اکثریت یہ چاہتی ہے تو میں تمہاری رضا میں راضی ہوں، چلو صلح کر لی جائے۔ تو امیر معاویہ کی طرف سے ایک صحابی کو بھیجا گیا جن کا نام ہے عمرو ابن عاص۔ امیر معاویہ نے کہا کہ عمرو ابن عاص ہے، یہ میری طرف سے حکم ہوں گے، حکم مطلب جج ہوں گے، یہ جو فیصلہ کرے، ان کا قول، ان کی بات، ان کا فیصلہ، میرا فیصلہ، آپ بھی اپنی طرف سے ایک حکم بھیجئے۔ حضرت علی نے ایک صحابی حضرت ابو موسیٰ اشعری کو بھیجا اپنی طرف۔ یہ بزرگ صحابی تھے، بڑے سیدھے سادے صحابی تھے، بزرگ تھے۔ مولا کائنات نے ابو موسیٰ اشعری کو اپنی طرف سے بھیجا، کہا کہ ابو موسیٰ اشعری میری طرف سے ہوں گے۔ مجھے بہت سنبھل کے بولنے کی ضرورت ہے کیونکہ صحابی کے معاملے میں نے اپنا موقف بتایا اہل سنت کا کہ ہم صحابی کے بارے میں اپنے الفاظوں کو ذرا بھی اس طرح کے تنقید ہو یا ان کی شان میں تنقیص یا نقص پیدا ہو یا ہم اس کو جائز نہیں مانتے، اہل سنت کا یہ موقف ہے۔ لیکن اب تاریخی جو واقعات ہے وہ اپنی جگہ درست ہے، تاریخی واقعات اپنی جگہ مسلم ہے۔ اب یہ ابو موسیٰ اشعری حضرت علی کی طرف سے تھے، یہ بےچارے سیدھے سادے دونوں ایک کمرے میں جمع ہوئے۔ تو عمرو ابن عاص نے کہا کہ دیکھو میرا فیصلہ یہ ہے کہ دونوں کو پہلے خلافت سے برطرف کرو، معاویہ کو بھی ہٹاؤ خلافت سے، علی کو بھی خلافت سے ہٹاؤ۔ آپ حکم ہیں حضرت علی کی جانب سے تو آپ علی کو معزول کریں، میں حکم ہوں امیر معاویہ کی طرف سے، میں معاویہ کو معزول کروں۔ پھر ہم یہ دونوں اتفاق کرتے ہیں اس فیصلے پر کہ مسلمانوں سے کہے کہ ہم نے اپنے اپنے خلیفاؤں کو معزول کر دیا، لہذا اب تم مل کر جس کو چاہو اپنا خلیفہ چن لو۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری اس بات پہ راضی ہو گئے، وہ سمجھ نہیں پائے کہ عمرو ابن عاص کی اس میں کیا معاملہ ہے، کیا سوچی سمجھی بات ہے۔ باہر آئے تو حضرت عمرو ابن عاص نے کہا ابو موسیٰ آپ بزرگ ہیں، پہلے آپ اعلان کیجیے، بزرگیت کا تقاضا ہے کہ پہلے آپ کہیں۔ ابو موسیٰ کھڑے ہوئے اور کہا لوگو ہمارے درمیان کو جو گفتگو ہوئی اور اس کے بعد یہ طے پایا کہ دونوں خلیفاؤں کو معزول کیا جائے، لہٰذا چونکہ میں علی کی جانب سے حکم ہوں میرا حکم یہ ہے کہ میں علی کو خلافت سے معزول کرتا ہوں۔ عمرو ابن عاص کھڑے ہوئے، ابو موسیٰ نے کہا آپ اعلان کیجئے۔ تو عمرو ابن عاص کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا لوگو تم نے سنا ابو موسیٰ نے کیا کہا؟ ابو موسیٰ نے علی کو معزول کر دیا خلافت سے، میں اپنے خلیفہ میرے معاویہ کو بحال رکھتا ہوں، لہذا میرے معاویہ کے خلافت پر سب کہتے ہیں۔ حضرت علی ابو موسیٰ سے اس معاملے کو دیکھ کے بڑے ناراض ہوئے کہ تم عمرو ابن عاص کے فریب میں آ گئے۔ وہاں سے آپ بڑے ناراضگی کے ساتھ نکلے اور کوفہ کی طرف۔ راستے میں وہی ایک گروپ، وہی حضرت علی کے چاہنے والوں کا ایک جو گروہ تھا جو مولا کائنات کے محبت کا دم بھرتا تھا، اپنے آپ کو بہت بڑا محب کہتے تھے اور جو زور دے رہے تھے بار بار کہ صلح کر لو، قرآن ہمارے درمیان میں حکم ہے، قرآن ہے، بعد میں پلٹا کھائے اور انہوں نے کہا کہ علی آپ نے بہت بڑا کفر کیا، آپ معاذ اللہ ایمان سے خارج ہو گئے۔ حضرت علی حیران، کہا بدبختوں میں کیسے ایمان سے خارج ہوا؟ تو اس گروہ نے کہا کہ قرآن میں علی آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ ارشاد فرماتا ہے ان الحکم الا للہ، حکم نہیں مگر صرف اللہ کا۔ حکم کس کا مانا جائے گا؟ صرف اللہ کا۔ حکم کون؟ اللہ۔ اور آپ نے ابو موسیٰ اشعری کو حکم بنایا، چونکہ آپ نے ابو موسیٰ اشعری کے حکم کو مانا بھی، حکم مان تسلیم بھی کیا، حکم بنایا بھی، تو قرآن کی اس آیت کے مطابق آپ کافر ہو گئے، اسلام سے خارج ہو گئے۔
اور انہوں نے حضرت علی سے بیعت توڑ دی اور اس فرقے کا نام ہوا خارجی، خود خارج ہو جانے والا۔ یہ علی کا ہی چاہنے والا گروپ تھا، علی سے باغی ہوا اور خارجی ہوا، اور اللہ کے رسول نے اس فرقے کی پیشنگوبی فرمائی تھی۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم اب مشکات وغیرہ میں حدیث موجود ہے کہ اللہ کے نبی ایک مرتبہ مال غنیمت تقسیم فرما رہے تھے صحابہ میں، تو حضور کی عادت کریمہ تھی، اصحاب بدر کو دو حصے دیتے تھے، عام صحابہ کو ایک حصہ دیتے تھے۔ اصحاب بدر جو 313 تھے جنہوں نے پہلی جنگ اسلام کے لیے لڑی، تو بڑے نازک حالت میں وہ جنگ لڑی تھی انہوں نے، تو رسول اللہ اب ایمان لانے والوں میں اولین تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے دل جوئی فرمانے کے لیے، ان کو خوش رکھنے کے لیے دو حصے عطا فرماتے تھے۔ تو ایک مرتبہ مال غنیمت تقسیم فرما رہے ہیں، قبیلہ تمیم کا ایک شخص تھا جس کا نام تھا ذو الخواصرا، وہ بد وقت آتا ہے اور آنے کے بعد حضور سے کہتا ہے عدل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول عدل سے کام لیجیے، انصاف سے کام لیجیے، معاذ اللہ استغفر۔ یہ کیا ہے کہ آپ کسی کو دو حصہ دیتے ہیں، کسی کو ایک دیتے ہیں، دینا ہے تو سب کو برابر برابر دیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو آپ جلال میں آ گئے، ارشاد فرمایا خدا کی قسم اگر میں ہی انصاف نہ کروں تو پھر وہ زمین پر انصاف کرنے والا کون رہا، میں اگر انصاف سے کام نہ لوں تو پھر زمین پر کون ہے جو انصاف کرے۔ فاروق اعظم نے دیکھا، تلوار نکالی، کہا یا رسول اللہ اجازت دیجئے، اس گستاخ کی ابھی سر تن سے جدا کرتا ہوں۔ کہا عمر تلوار کو میان میں رکھ لے، اگر تو نے اسے قتل بھی کر دیا تو اس کی قوم پر قابو نہ پا سکوں گے، یہ ایک اکیلا نہیں ہے، اس کی ماننے والوں کی تعداد، اس کے قبیلوں کی تعداد کیڑے مکوڑوں کی طرح ہے، اس سے قوم نکلیں گی، یہ قرآن خوب پڑھے گی لیکن قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اتریں گے، یہ لوگوں کو قرآن کی طرف بلائیں گے لیکن خود ان کا قرآن سے کوئی تعلق نہ ہوگا، یہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر اپنے کمان سے نکل جاتا ہے۔ اے عمر یہ تو ممکن ہے کمان سے نکلا ہوا تیر لوٹ کر کمان پر آ جائے، مگر یہ دین سے نکل کر لوٹ آئے یہ ممکن نہیں، یہ نہیں لوٹے، حتیٰ کہ ان کا آخری دستہ دجال کے ساتھ ظاہر ہوگا اور کہا علی سن، قسم خدا کی ایک گروہ تجھ سے قرآن کی حرمت کے تعلق سے تجھ سے جنگ کرے، اور تو اس جماعت کے بدترین شخص کو قتل کریں گا، اس کی نشانی یہ ہے کہ اس کے بازوؤں میں ایک ایسا گوشت کا لوتھڑا ہے جیسے عورت کے پستان ہوا کا۔ اللہ کے رسول نے اس فرقے کی پیشن گوبھی فرمائی تھی، جب یہ نکلے علی کو چھوڑ کر تو مولا کائنات نے کہا صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی آپ نے سچ فرمایا۔ یہ وہی گروپ ہے کہ جو آج قرآن کی بنیاد پر مجھے کافر قرار دے رہا ہے۔ خارجی فرقہ یہ پہلا فرقہ تھا، ان کی عادت کیا تھی، دیکھیے حضرت علی کو کافر کہا ہے، چھوٹے موٹوں کو نہیں، اس علی کو کافر کہا کہ جہاں نبی نے کہا کہ جس کے دل میں علی کی محبت ہوں گی وہاں ایمان، جہاں نفرت ہوں گی وہاں منافقت، یعنی جو پہچان ہے ایمان کی اسی کو کافر کہہ رہے۔ اور آج اسی گروپ سے آپ کو تعجب ہوں گا، وہ کس قبیلے کا تھا ذو الخیصرا جس سے گروپ نکلا خارجی، قبیلہ تمیم۔ اگر آپ تاریخ کی کتابوں کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو حیرانی ہوں گی کہ محمد ابن عبد الوہاب نجدی بھی اسی قبیلہ تمیم کا ہے، انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا، اور انہوں نے بھی خارجی فرقے کے مطابق وہی عقیدہ بنایا کہ اولیاء صحابہ اور اہل سنت کو قرآن کی ان آیتوں کے ذریعے خارج کرتے ہیں، معاذ اللہ ایمان سے خارج بتاتے ہیں، جو آیتیں بتوں کے بارے میں اتری ہیں، کافروں کے بارے میں اتری ہیں، وہی آج ان کا بھی شیوا ہے۔ بہرحال جنگ صفین کے بعد یہ گروپ الگ ہو گیا، پھر انہوں نے اپنی تعداد بڑھانی شروع کی، نتیجہ یہ ہوا کہ پہلے تو حضرت علی نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی اور اپنی جانب سے عبداللہ ابن عباس کو بھیجا کہ عبداللہ جاؤ ان کو سمجھاؤ، مناظرہ کرو۔ ایک مناظرہ کتابوں میں آتا بھی ہے جو عبداللہ ابن عباس اور ان خارجیوں کے درمیان میں ہوا، عبداللہ ابن عباس پہنچے اور کہا کہ تم کس بنیاد پر علی کو کافر کہتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ نہیں دیکھتے قرآن میں اللہ کا حکم ہے ان الحکم الا للہ، حکم نہیں مگر اللہ کے علاوہ کسی کا حکم نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی حکم نہیں۔ تو علی نے ابو موسیٰ کو حکم بنا کے کفر کیا۔ عبداللہ ابن عباس نے سورہ نساء کی آیت نمبر 35 پڑھی اور کہا کہ قرآن میں تو اللہ نے یہاں حکم دیا ہے نا کہ جب مرد اور عورت میں میاں بیوی میں اختلاف ہو تو ایک حکم کہاں سے آئے؟ عورت کی طرف سے، ایک مرد کی طرف سے، تو یہاں بھی تو حکم بنانے کا حکم دیا۔ جب میاں اور بیوی میں اختلاف ہو جائے، جھگڑا ہو جائے، جھگڑے کی نوبت آ جائے تو مرد کی طرف سے ایک حکم آئے اور عورت کی طرف سے ایک حکم آئے۔
تو یہ کیسے شرک ہو گیا؟ کیا اللہ ہی شرک کی دعوت اور کفر کی دعوت دے رہا ہے؟ اور انہوں نے کہا عباس ہم تم سے حجت نہیں کرنا چاہتے، قسم خدا کی علی کا قتل اور علی کی حرمت ہم پر حلال ہے، اور ہم عہد کرتے کہ جب تک علی کو قتل نہ کر دے تب تک چین سے نہیں بیٹھیں گے، کیونکہ یہ سارے مسلمانوں کے درمیان فتنے کی جڑ علی اور معاویہ ہے، معاویہ کو بھی قتل کریں گے، علی کو بھی قتل کریں گے۔ حضرت علی کو آ کر عبداللہ ابن عباس نے سب باتیں بتائی، تو مولا کائنات گھوڑے پہ سوار ہوئے اور اس جماعت کی طرف پہنچے، پھر آپ نے ایک بڑا خطبہ، عظیم خطبہ ارشاد فرمایا، جس میں کچھ قرآن کے دلائل دیا آپ نے، قرآن سے ان کو سمجھانے کی کوشش کی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ حضرت علی کے سمجھانے سے کچھ خارجی توبہ کر کے حضرت علی کی فوج میں دوبارہ آ گئے۔ ان آنے والوں میں ایک شخص وہ بھی تھا جس نے توبہ ظاہراً توبہ کی تھی، اس کا نام تھا عبد الرحمن ابن ملجم، یہ بھی خارجی تھا، اور کسی زمانے میں یہ حضرت علی کے بڑے ساتھ ہوا کرتا تھا، مولا کائنات کی اس نے بارہا بڑی بڑی کرامتیں دیکھی تھی، لیکن اس موقع پر، ایسے نازک موقع پر اس نے علی کا ساتھ چھوڑ دیا تھا اور حضرت علی کو کافر کہنا شروع کیا تھا۔ بہرحال علی کے سمجھانے کے بعد توبہ کی، حضرت علی کے ساتھ آیا، اور جب حضرت علی نے دیکھا کہ یہ خارجی اب ماننے والے نہیں، بہت جب سمجھایا جا چکا، حجت تمام ہو گئی، تو میدان نہروان ہے، اس میدان میں آپ پھر ان خارجیوں سے جہاد اور جنگ کے لیے تشریف لے جاتے ہیں۔ فوج کے ساتھ نکلے، اور خارجیوں نے بھی ادھر سے فوج جمع کی اور وہ بھی نکلے، ان کی کل تعداد جو تھی 4000 کے قریب تھی، خارجیوں کی تعداد 4000 لوگ تھے جو علی سے ہٹ کر معاذ اللہ مولا کائنات کو کافر کہہ رہے تھے، وہ 4000 کی تعداد کے ساتھ نکلے۔ اسی درمیان میں ایک بڑا عظیم واقعہ ہوا کہ نہروان کے میدان کی طرف جب آپ نکلتے تو راستے میں ایک گرجا پڑتا ہے، تو گرجے کا میں ایک راہب تھا، ایک پادری تھا، وہ اپنے گرجے کی چھت سے دیکھ رہا تھا یہ مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے، چھت سے اترا، قریب پہنچا اور کہا کہ آپ کون لوگ ہیں؟ تو حضرت علی نے کہا مسلمان ہیں۔ کہا کس طرف کا ارادہ ہے؟ کہا کچھ باقی ہم میں سے جنہوں نے ہمارے خلاف بغاوت کی اور اسلام سے پھر گئے، ہمارا ان سے جہاد کے لیے ارادہ ہے۔ اس نے کہا میں بہت بڑا ستاروں کا، سیاروں کا ماہر ہوں، فلاں سیارہ بھی یہاں پر ہے، فلاں سیارے کی چال یہاں ہے، فلاں یہاں ہے، ان حالات میں جنگ کرنا مناسب نہیں، لہٰذا میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ آپ جو ہے جہاد پر ابھی مت جائیے، کچھ دن انتظار کیجئے، یہ سات نحس ہے ٹھیک نہیں ہے، منو سات ہے، منو گھڑی ہے، اس میں آپ جنگ کریں گے ہار جائیں گے۔ حضرت علی نے سنا، فرمایا اچھا یہ بتاؤ فلاں سیارے کی چال کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ کہا خدا کی قسم اس سیارے کے بارے میں نے آج تک نام بھی نہیں سنا۔ اچھا فلاں ستارے کے بارے میں تم کیا کہتے ہو، وہ کس درجے میں؟ کہا خدا کی قسم اس ستارے کے بارے میں بھی میں کچھ نہیں جانتا۔ کہا اچھا یہ بتاؤ اے پادری، جہاں تو کھڑا ہے، پادری کھڑا ہوا تھا گرجا گھر کے بیچ، جانتا ہے تیرے پیر کے نیچے کیا ہے؟ کہا خدا کی قسم مجھے نہیں معلوم۔ کہا تو اپنے زمین کے پیر کے نیچے کے بارے میں نہیں جانتا، آسمان کے ان سیاروں کے بارے میں نہیں جانتا، اور یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم جنگ پہ جائیں گے تو شکست ہو جائیں گی، تجھے کچھ خبر تو ہے ہی نہیں، تیری معلومات تو اتنی ناقص ہے، اور حال یہ ہے۔ اس نے کہا قسم خدا کی آپ سیاروں کے بارے میں مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن یہ پیر کے نیچے کی بات میرے سمجھ میں نہیں آئی۔ کہا خدا کی قسم تو جہاں کھڑا ہے وہاں ٹھیک اگر تو کھودے تو 70,000 سونے سے سکوں سے بھرا ہوا ایک برتن اور خزانہ ہے، یہ ہے علم علی۔ اس نے کہا آپ کیسی بات کرتے، میرے باپ داداوں نے کبھی نہیں سنا۔ کہا تجھے یقین نہ ہو تو کھود لے۔ اس نے مزدوروں کو بلوایا، جب کھودا تو ایک گھڑا نکلا، اور علی نے جتنے کہا تھا اتنے ہی نکلے، نہ ایک کم تھا نہ ایک زیادہ۔ کہا سن میں ایک چیز اور تجھے تعجب خیز نہ بتاؤں۔ کہا کیا؟ کہا میں صرف سکوں کے بارے میں نہیں جانتا جو تیرے پیروں کے نیچے ہیں، اللہ کی قسم روئے زمین پر کہاں پانی ہے کہاں خشکی ہے وہ بھی میں جانتا ہوں، اور تعجب کی بات یہ تجھے بتاؤں کہ تو کہتا ہے اگر ہم جنگ پہ گئے تو شکست ہوں گی، قسم خدا کی میرے مصطفیٰ میرے آقا نے مجھ سے وعدہ کیا اے علی جب تو خارجیوں سے جنگ کرے گا صرف تیرے 10 اصحاب شہید ہوں گے اور خارجیوں میں سے صرف 10 بچیں گے، خدا کی قسم نہ ادھر مرنے والوں میں سے کوئی ایک بڑھے گا، نہ ادھر سے مرنے والوں میں کوئی ایک بڑھے گا، نہ ادھر سے گھٹیں گا نہ ادھر سے گھٹیں گا، کیونکہ یہ میرے صادق المصدوق سب سے سچوں میں سب سے سچ بولنے والے میرے رسول کا فرمان۔
کہا آپ کس رسول کی بات کر رہے ہیں؟ کہا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہا ہوں۔ کہا قسم خدا کی آپ کا دین سچا، آپ سچے، جس خزانے کے بارے میں نہیں جانتا تھا علی آپ جانتے، جن سیاروں کے نام میں نے نہیں سنے آپ ان کی چالوں سے واقف ہے، آپ علم میں مجھ سے زیادہ ہیں، آپ کا دین حق ہے، آپ کا نبی حق ہے، ہاتھ بڑھائیے کہ میں اسلام قبول کروں اور اجازت دیجئے کہ میں آپ کے ساتھ جہاد میں شریک ہو جاؤں۔ راہب کو بھی ساتھ میں لیا، جنگ نہروان میں شہید ہو گئی ہے پادری صاحب۔ جب جنگ نہروان ہوئی وہی ہوا جو علی نے کہا تھا، 4000 خارجی آئے تھے، اس میں سے صرف 10 بچے، 3990 خارجی مرے اور مولا کائنات کی طرف سے صرف 10 افراد شہید ہوئے، 10 کے 11واں بھی نہیں تھا کہ جو شہید ہوا، جیسا کہا تھا ویسے ہوا۔ یہ 10 بچ کر بھاگے اور جب حضرت مولا کائنات کوفہ کی طرف فاتح ہو کر لوٹتے ہیں تو درمیان میں جگہ پڑاؤ ڈالا تو آپ کے اصحاب نے تحفے اور طائف پیش کرنے شروع کیے، نہروان کی فتح میں مبارکباد دی، تحفے پیش کرنے لگے۔ آپ ایک تخت پہ رونق افروز ہے مولا کائنات اور آپ کے اصحاب آپ کے ساتھی تحفے لا رہے ہیں۔ عبد الرحمن ابن ملجم ایک تلوار لے کر آتا ہے، بڑی قیمتی تلوار تھی اور اس کی موٹھ پکڑنے کی جو موٹھ ہوتی ہے اس پہ قیمتی نگ اس نے جڑے تھے، چمکتی تھی، اور اس تلوار کے اوپر کچھ سونے کے پانی سے نقاشی بھی کی گئی تھی، بڑی قیمتی اور خوبصورت تلوار تھی۔ وہ تحفے میں حضرت علی کی بارگاہ میں حاضر کرتا ہے، کہتا ہے حضور میرے آقا یہ میری جانب سے قبول کیجیے۔ آپ نے تلوار لی، میان سے نکالا، کچھ دیر آپ تلوار کو دیکھتے رہے، پھر تلوار میان میں رکھی، کہا اسے رکھ، اسی تلوار سے تو مجھے قتل کرے گا، یہ تلوار میں قبول نہیں کرتا۔ وہ رونے لگا ابن ملجم، کہا میرے ماں باپ آپ پہ قربان، سرکار میں آپ کو کیوں قتل کرنے لگا، میں آپ کا غلام، آپ کا خادم ہوں، آپ کا چاہنے والا ہوں۔ کہا قسم خدا کی وہی ہوں گا جو میرے رسول نے، میرے آقا نے فرمایا، اس تلوار کی مجھ سے زیادہ تجھ کو ضرورت ہے، اگر یہ تلوار میں رکھ لوں گا تو پھر تو مجھے قتل کس چیز سے کرے گا؟ کہا علی آپ مجھے قتل کر دیجیے، اس سے پہلے کہ میں اتنے بڑے گناہ عظیم میں مبتلا ہوں کہ میں آپ کو قتل کروں، آپ مجھے قتل کر دیجیے۔ فرمایا کس جرم میں تجھے قتل کروں؟ ابھی تو نے جرم کیا نہیں ہے نا، جرم کے بعد بدلہ ہے، تو جرم کیا ہی نہیں، تو بھی میں بدلہ کس بات کا لوں؟ جا میں تجھے حکم دیتا ہوں کہ کوفہ جا اور کوفہ میں جا کر نہروان کی فتح کی خوشخبری دے لو۔ کہا کہ آپ نے اتنی بڑی صدمے کی خبر سنائی کہ اب میرا دل نہیں چاہتا کہ میں کوفہ کی طرف جاؤں، میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں کسی ویران جنگل کی طرف نکل جاؤں تاکہ میں اس گناہ عظیم سے بچوں، خدا کی قسم آپ کے قتل سے بڑا کوئی گناہ نہیں۔ کہا تو کتنا ہی چاہے کہ ہو کے رہیں گا، ارے عبد الرحمن تجھے کوفہ جانا ہے، اگر تو کوفہ نہ جائیں گا میرے قتل کے اسباب کیسے مہیا ہوں، تجھے کوفہ جانا ہے، جا کوفہ میں جا کے ہماری فتح کی خوشخبری دے۔ یہ روتے ہوئے بہرا عبد الرحمن کوفہ آیا، گلیوں میں اعلان کرتا تھا، لوگوں مبارک ہو جنگ نہروان میں، میدان نہروان میں مولا کائنات کو فتح عظیم حاصل ہوئی، خارجی قتل ہوئے، خارجی رسوا ہوئے، لوگوں مبارک ہو۔ لوگ دروازوں سے کھڑکیوں سے جھانک کر مبارکباد دیتے، خوشی کا ماحول۔ تب یہ گھومتے گھومتے جب نکلا تو کچھ ایک مقام سے ڈھول وغیرہ اور کچھ گانے کی گیتوں کی آواز آنے لگی، کچھ عورتیں تھیں جو عربی میں گیت پڑھ رہی تھی، ڈھول بجا رہی تھی، ایک خوشی کا ماحول لگ رہا تھا۔ اس نے دیکھا تو کہا تعجب کی بات ہے، یہ کون لوگ ہو جو ایسے موقع پر ڈھول بجا رہے ہیں، گیت گا رہے ہیں، کون لوگ ہیں؟ جبکہ علی کی حکومت میں ڈھول بجانا جائز نہیں، عورتوں کا اس طرح بلند آوازوں سے گیت گانا جائز نہیں، یہ کون لوگ ہیں جو گیت گا رہے ہیں، ڈھول بجا رہے ہیں؟ چلو جا کے ان کو ڈانٹتا ہوں، ڈانٹ ڈپٹ کرتا ہوں، ان کو منع کرتا ہوں۔ اس خیال سے اندر پہنچا تو دیکھا کہ ایک شادی کا ماحول تھا، کچھ عورتیں تھیں جو ڈھول بجا کے گا رہی تھی۔ پوچھا کہ بھائی کیوں گا رہی ہو، کیا ہے؟ تو کہا بھائی شادی کا موقع ہے، رگارے کا۔ خبردار چپ ہو جاؤ، تمہیں نہیں معلوم کہ مولا کائنات کا حکم کیا ہے کہ یہ سب لوہ لیب کی چیزیں، ڈھول بجانا جائز نہیں شریعت پہ، تم ڈھول بجاتی ہو، رک جاؤ۔ اب یہ عورتوں سے بات ہی کر رہا تھا کہ تبھی ایک حسین و جمیل لڑکی اس کے سامنے آتی ہے، جیسی اس نے دیکھا نگاہ پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ایسا حسن و جمال تھا کہ پورے کوفہ میں ایسی حسین عورت، ایسی حسین لڑکی اس نے دیکھی ہی نہیں تھی۔ بہت دیر تک دیکھتا رہا، پھر وہاں سے نکلا، پھر ایک شخص کو کچھ روپیہ دے کہا کہ وہ لڑکی دیکھ رہا ہے، یہ رقم میں تجھے اس عوض دے رہا ہوں کہ کسی طرح اس لڑکی سے میری گفتگو کروا دے۔
उसने कहा कौन सी बड़ी बात है, अभी मैं तेरा काम कर देता हूँ। वो गया और उसने क्या कहा, जो भी कहा जिस अंदाज में, बहरहाल वो हसीनो जमील लड़की से मिलने आती है तन्हाई में जब पहुंची। कहा क्या चाहते हो, कौन हो तुम, क्या बात कर रहे हो। कहा तेरा नाम क्या है। कहा मेरा नाम कतामा है। कहा खुदा की कसम पूरे कूफा में तुझसे ज्यादा हसीन औरत मैंने नहीं देखी, क्या तू शादीशुदा है या कवारी है। कहा मैं कवारी हूँ, मेरा निकाह नहीं हुआ। कहा ये तो बड़ी अच्छी बात है, मैं तुझसे निकाह करना चाहता हूँ। तो जितनी दौलत बोल मैं तुझे तेरे कदमों में ला के रख दूंगा, खुदा की कसम अब तुझे देखने के बाद कोई लड़की मेरे जहन और दिमाग में जचने वाली नहीं, मैं तुझसे निकाह की ख्वाहिश करता हूँ। और उसने कहा अच्छे अच्छे आए निकाह की ख्वाहिश लेकर, लेकिन मुझसे निकाह नहीं कर सके। कहा ऐसी क्या बात है, क्या तू किसी बादशाह से निकाह करना चाहती। कहा नहीं, मैं तो निकाह एक फकीर से भी करने के लिए तैयार हूँ। मेरा मेहर वो है जो कोई अदा करने के लिए तैयार नहीं, मेरा मेहर वो है। अगर तू मेरा मेहर अदा करने की हिम्मत रखता है तो फिर मैं तुझसे निकाह के लिए राजी हूँ। कहा ऐसा क्या मेहर है तेरा। कहा अली ने मेरे 12 लोगों को जंगे नहरवान में कत्ल किया है मेरे खानदान के, मैंने कसम खाई कि मैं उससे निकाह करूंगी जो मेहर में अली का सर मेरी गोद में ला के देगा, यह है मेरा मेहर। अगर तू ये मेहर देने की हिम्मत रखता है तो फिर मैं तुझसे निकाह के लिए तैयार हूँ। और एक रिवायत में आया कि उसने दो चीजें और कही, कहा कि एक कनीज चाहिए मेहर में और 30,000 दिरहम। तो उसने कहा 30 नहीं बल्कि मैं इससे कई गुना ज्यादा दौलत तुझे देने के लिए तैयार हूँ। एक कनीज नहीं, कई कनीजें तेरी खिदमत में ला के रख दूंगा। मगर अली का कत्ल ये इतनी आसान बात नहीं है, अली का कत्ल मेरे बस की बात नहीं। उसने कहा नहीं, मेरी तो शर्त यही है, अगर अली के कत्ल पर तू आमादा है तो बात कर, वरना फिर तू अपने रास्ते में अपने रास्ते। वापस लौटा जहन और फिक्र में उसी का चेहरा घूमने लगा और नतीजा यह हुआ कि हवस की आग ने ईमान की चाशनी पर गलबा पा लिया। मोहब्बत अली दिल से तो वैसी थी नहीं, मुख्तसर थी वो जो भी थी, कमजोर सा मामला था, जैसे तैसे तौबा की थी। दूसरे दिन सुबह सुबह कतामा के पास पहुंचा, कहा कि मैं तैयार हूँ इसके लिए। कहा तू अपनी तलवार मुझे दे। कहा तलवार क्यों लेना चाहती है। कहा वो एक मसले हाथ है। कहा कतामा मैं इस मेहर देने के लिए तैयार हूँ कि अली का सर तेरी गोद में ला के रखूंगा और तू मेरे निकाह में आएंगी, मगर एक ही शर्त है मेरी। कहा क्या शर्त। कहा मैं सिर्फ एक वार करूंगा अली पे, अगर वो कत्ल हो गए तो ठीक, बच गए तो ठीक। तो उसने कहा ठीक है बस एक ही वार, मुझे भी मंजूर, मगर तू अपनी तलवार मुझे दे दे। वही तलवार जो हजरत अली को तोहफे में देने के लिए लाया था वही कतामा को दे। और फिर ये खुद बदबख्त वहां से लौटा और उस काफिले में शामिल हुआ जहां हजरत अली पड़ाव डाले हुए थे। जब मुलाकात के लिए पहुंचा ये बताने के लिए कि मैंने कूफा में आपके हुक्म की तामील की, करीब आया मौला कायनात तख्त पे जलवागर थे, दस्तबोसी की, आपने उसको देखा, अपने दाढ़ी पे हाथ फहराया और बेसाख्ता फरमाया कितना अजीब है ये शख्स, मैं इसकी जिंदगी चाहता हूँ और ये मेरी मौत का ख्वाब है, ये मेरी मौत चाहता है। फिर अब्दुलरहमान रोने लगा, फिर उसने वही कहा कि हुजूर मुझे कत्ल कर दीजिए। फरमाया कि अगर तुझे कत्ल कर दूंगा तो फिर मुझे शहादत का मकाम कौन देगा, तेरे जरिए ही मुझे शहादत का दर्जा मिलना है। अब्दुलरहमान वहां से निकला, कूफा हजरत अली के साथ आया। मौलाए कायनात आने के बाद हाल ये था, रमजानुल मुबारक का मौका, एक दिन आप इमाम हसन के घर ठहरते थे, एक दिन इमाम हुसैन के घर ठहरते थे, एक दिन आप इमाम हसन के यहाँ सेहरी फरमाते, एक दिन इमाम हुसैन के यहाँ सेहरी फरमाते। बारियां मुकर्रर की थी शहजादों में और सेहरी ये होती थी इमाम मौला कायनात की, बहुत मुख्तसर सेहरी, सत्तू होते थे जो एक प्याले में घोल कर पी लेते और एक या दो लुकमा खजूर होती, बाकी इसके अलावा कोई सेहरी नहीं फरमाते। ये मुख्तसर सेहरी का आलम। शहजादे चाहते कि हुजूर आपको रोगनी चीजें खाएं, लेकिन मौलाए कायनात फरमाते उस वक्त के साहबजादो, गिजा के लिए उतनी ही चीज काफी है जो अली की कमर को सीधा रख सके। 18 को गालिबन अब्दुल्ला इब्ने जाफर जो आपके भतीजे थे उनके घर कयाम किया, और 19 रमजान का जब दिन आया तो आपके यहाँ हजरत इमाम हसन के आपकी बारी थी। इमाम हसन के आज आप पहुंचे आप रात में, तो आपने फरमाया बेटा ये आज कौन सी रमजान की तारीख है। कहा बाबा जान आज की जो 19 रमजान तारीख है। फरमाया आज ही की वो रात है कि तेरे बाबा अली को शहीद किया जाएगा।
میرا قاتل انتظار میں ہے. اور قتامہ نے اس وقت کیا کیا, یہ تلوار اس سے لی اور پھر ایک زہر بجانے والے کے پاس پہنچتی ہے اور اس تلوار کو زہر میں بجایا. زہر میں بجھانا کیا ہوتا ہے, یہ لفظ کتابوں میں آپ نے پڑھے ہوں گے, سنے ہوں گے. میری کوشش ہوتی ہے کہ بہت ساری وہ چیزیں جو نہیں سمجھ میں آتی ہے پبلک کے میں آسان کر کے بتاؤں. اس سے ہتھیار کو بڑا خطرناک کیا جاتا ہے, مثلا تیر کو زہر میں بجایا جاتا تھا اس زمانے میں. یہ اس وقت ہتھیار کی خطرناک بنانے کے طریقے ہوتے تھے. تلوار کو زہر میں بجانا, یہ کیا ہوتا تھا, تلوار کو گرم کیا گیا آگ میں, اتنا گرم کر دیتے تھے پوری لال ہو جائے, سرخ ہو جائے, اور پھر زہر پورا بھرا ہوا پانی جو زہر ہوتا تھا اس میں تلوار کو ڈال کے بجا دیا جاتا تھا. تو اس سے کیا ہوتا تھا, وہ پوری دھات زہریلی بن جاتی تھی. اب اگر ایک خراش بھی کسی کو لگ جائے, بھلے اگر وہ خراش سے نہ مرے تو زہر سے مر جاتا تھا. تیر کو زہر میں بجایا, تیر کو خوب گرم کیا, لال کر لیا, اور زہر جس پیالے میں, اس پیالے میں تیر کو ڈال کے اس کو بجا دیا. بن وہ مطلب آپ دیکھتے ہیں نا, لوہا جیسے لوہار ڈال دیتا ہے پانی میں ٹھنڈا کرنے کے لیے, تو پانی کی جگہ زہر میں ڈال دیتے تھے, تو اس سے وہ اس پر زہر چپک جاتا تھا اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی خراش بھی اگر لگ جائے تو انسان مر جاتا تھا. تلوار کو اس نے کئی بار زہر میں بجایا اور پھر ابن ملجم کو دیا. اور صبح کے وقت جب سحری کا وقت تھا, ابن ملجم نے قتامہ کے گھر ہی قیام کیا, اس کو اٹھایا, کہا جا مسجد میں داخل ہو جا. یہ وہ موقع ہے کہ حضرت علی کی عادت ہے کہ اذان سے پہلے مسجد میں آ جاتے ہیں, اذان سے پہلے آپ مسجد میں آ جاتے تھے اور کچھ نفل وغیرہ پڑھتے تھے. یہی وہ موقع ہے کہ تو علی پر قابو پا لے گا, اور تو نے اگر اپنی مراد میری مراد پوری کر لی تو پھر تیری مراد بھی پوری ہو جائے گی. کہ جا کے کمبخت مسجد میں جا کے چھپ کے بیٹھ گیا. آپ اٹھے, سحری فرمائی اور کہا بیٹا حسن, میرا قاتل میرے انتظار میں. تو کہا بابا جان, جب آپ اپنے قاتل کو جانتے ہیں تو یہ بھی جانتے ہیں وہ کہاں ہے. کہا ابا خدا جانتا, وہ مسجد کوفہ میں میرا انتظار کر رہا ہے. تو کہا بابا جان پھر اجازت دیجئے کہ میں جاؤں اور اس کو گرفتار کر کے لے آؤں اور اس کو سزا دوں. کہا بیٹا کس جرم میں گرفتار کروں, کس جرم کی سزا دوں گے؟ ابھی وہ تو مسجد میں بیٹھا ہے نا, تو مسجد کا موتقف ہے. ابھی اس نے تیرے باپ کا قتل نہیں کیا, اس نے تیرے باپ پر ابھی تلوار نہیں چلائی. یہ تو دل کے وہ ارادے ہیں جو تیرا باپ جانتا ہے, مگر دل کے ارادوں پہ تو حکم نہیں لگائے جاتے نا, اس پہ تو شریعت کے قانون نافذ نہیں ہوتے. شریعت ظاہری عمل کو دیکھتی ہے. کہ جرم ہے بیٹا, اس کو گرفتار کرو. ابا خدا اگر تم اسے گرفتار کر لو گے تو تیرا بابا شہادت کا جام کیسے پیے گا؟ سحری مختصر سی کی اور آپ اٹھے تو کچھ بدخے پال رکھی تھی, چھوٹی چھوٹی بدخے تھی. تو صبح سحری کے وقت ان کو دڑبوں سے گھومنے پھرنے کے لیے نکال دیا جاتا تھا. جیسی اس بدخوں کو نکالا گیا, روایت آتی ہے کہ مولا کائنات کے پیروں میں وہ لوٹنے لگی. لوگوں نے چاہا کہ ان بدخوں کو ہٹایا, آپ نے فرمایا ان کو مت ہٹاؤ, آج ان کی اور علی کی آخری ملاقات ہے. گویا بدخے بھی سمجھ رہی تھی کہ آج حضرت علی کس منزل کی طرف جا رہے ہیں, آج کون سا سفر ان کو درپیش ہے, آج کون سے معاملے اور کن مرحلوں سے گزرنا ہے. آپ نے کہا ان کو نہ ہٹاؤ, یہ محبت کا اظہار کر رہی ہے, ان سے میری آج آخری ملاقات ہے. پھر مسجد میں آپ تشریف لائے. اب دو روایتیں, ایک روایت یہ ہے کہ جب مسجد کی سیڑھیوں پہ چڑھ رہے تھے, یہ چھپا تھا باہر نکلا, اس نے پیشانی پر حملہ کیا. دوسری یہ کہ آپ مسجد کے محراب کے قریب آئے, ممبر کے قریب, وہاں آپ نے نماز کی نیت باندھی, پہلا سجدہ کیا, اور جیسے آپ نے سجدے سے سر اٹھایا, یہ سامنے سے چھپا ہوا تھا محراب کے قریب پردے سے, یہ باہر نکلا, سامنے آیا اور پیشانی پر ایک ہی وار کیا, حملہ کیا, پیشانی پھٹی. اور ٹھیک اس جگہ وار ہوا تھا کہ غزوہ خندق میں عبد اود سے جب حضرت مولا کائنات کا مقابلہ ہوا تھا. اب اتنی تفصیلات کا وقت نہیں ہے, محرم کے واقعات میں سنا ہوں گا آپ نے, عمر ابن عبد اود سے جو مقابلہ ہوا تھا, اس نے ضرب لگائی تھی حضرت علی کی پیشانی پر اور آپ نے اس کو پھر قتل کیا تھا بعد میں, اور ایسا وار کیا تھا کہ اس کے جسم کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا تھا. اسی ٹھیک جگہ جب وار لگا, زخم وہ دوبارہ پھٹا, تازہ ہوا اور خون کا فوارہ نکلا. عبد الرحمن ابن ملجم بھاگا, پیچھے کچھ اصحاب تھے وہ آ رہے تھے نماز کے لیے, انہوں نے بھاگتا ہوا دیکھا, اس کے انداز کو دیکھ کے سمجھ گئے کہ کچھ معاملہ ہوا ہے. ایک صحابی نے اس کے اوپر چادر ڈال دیا, اس کو پکڑ لیا. اتنے میں امام حسن بھی آ گئے, انہوں نے اس کو پکڑا, پھر اپنے بابا علی کی خبر کے لیے, خبر گیری کے لیے دوڑے. اس وقت تک حضرت علی کافی شدید زخم کے عالم میں تڑپ رہے تھے, پیشانی سے خون بہہ رہا تھا, داڑھی سرخ ہو گئی تھی, اور اپنی پیشانی پہ آپ ہاتھ رکھ کے خون کو روکنے کی کوشش میں لگے اور خون بہت تیزی سے بہہ رہا ہے. حضرت امام حسن جیسی پہنچے, آپ نے اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرا,
ہاتھ لایا تو خون میں تر بتر تھا، ہاتھ خون سے تر بتر تھا، زبان سے بے ساختہ نکلا صدقہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے رسول آپ نے سچ فرمایا۔ امام حسن عرض کرتے بابا جان کون سی بات تھی جو نانا جان نے سچ فرمائی؟ کہا بیٹا حسن، ایک مرتبہ تیرا باپ علی بیمار ہو گیا، اور یہ اس وقت کی بات ہے جب میرا نکاح تیری والدہ فاطمہ سے نہیں ہوا تھا، رسول اللہ میری عیادت کے لیے تشریف لائے، میں بخار کے عالم میں تپ رہا تھا، حضور میرے سرانے بیٹھ گئے، میں نے کہا یا رسول اللہ کیا میرا آخری وقت آ گیا ہے؟ اللہ کے نبی کیا اس بخار سے میری جان جائیں گی؟ آقا نے فرمایا علی نہیں، ابھی تو کافی سال زندہ رہے گا، تیرے انتقال اور وصال کا وقت تو تب آئے گا جب تیری پیشانی زخمی کی جائیں گی اور اس کے خون سے تیری داڑھی سرخ ہو جائیں گی۔ قسم خدا کی آج وہی دن ہے، میری پیشانی زخمی ہوئی، داڑھی سرخ کر دی گئی، تیرے بابا کا وقت آ چکا۔ پھر کچھ اصحاب آئے اٹھا کر کپڑے بھی آپ کو رکھنے رکھ کر کپڑے اٹھا کر سب نے آپ کو گھر پہ لایا۔ عبد الرحمان ابن ملجم کو آپ کے سامنے پیش کیا گیا، فرمایا کون ہے میرا قاتل؟ لا اسے کہا حضور عبد الرحمان ابن ملجم، وہ آیا بدبخت رو رہا تھا، آپ نے کہا میں نہ کہتا تھا کہ تو ہی مجھے قتل کرے گا، اور جو رسول نے فرمایا وہ ہو کر ہی رہنے والا تھا، اے عبد الرحمان اس میں تیرا کیا معاملہ؟ تو خدا کی تدبیروں کو روکنا چاہتا تھا مگر وہی ہونا ہے جو خدا کو منظور ہے، فرمایا اس کو قید کر کے رکھو، جو میں کھاؤں وہی اسے بھی کھلاؤ، جو میں پیوں وہی اسے بھی پلاؤ۔ پھر آپ نے اپنے صاحبزادوں کو بلایا اور وصیت کی، فرمایا میری وصیت یہ ہے کہ اس نے مجھے ایک ہی وار کیا ہے، تم بھی ایک ہی وار کرنا ہے، بیٹا حسن تم میرے بڑے صاحبزادے ہو، باپ کا بدلہ لینا یہ تمہاری ذمہ داری، مگر سنو اس نے مجھ پر ایک ہی وار کیا، اے حسن ایک ہی وار کرنا، اگر یہ ایک وار میں بچ جائے تو چھوڑ دینا، مر جائے تو ٹھیک، اور اگر مجھے اللہ نے صحت دی، حالانکہ ہونا وہی ہے کہ اب وہ وقت ہے کہ رب سے ملاقات ہے، اگر میں بچ گیا ٹھیک ہو گیا تو اس کا فیصلہ میں خود کر لوں گا۔ 21 رمضان المبارک کو آپ کا پھر وصال ہو گیا، 19 کو زخم ہوا لگا، حملہ ہوا، 19 کو آپ زخمی کیے گئے، 20 ایک دن آپ بحیات رہے، اور 21 رمضان کو آپ کا وصال ہوا، شاہ آپ اللہ اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ ابن عبد الرحمٰن ابن ملجم کو لایا گیا، امام حسن نے تلوار نکالی، آپ کے جو اصحاب تھے حضرت علی کے، مولا کائنات کے اس شہادت کے جو ہے تکلیف سے، اس غم سے بڑے نڈھال اور بہت ہی انتقامی جذبے میں تھے، انہوں نے کہا ہے حسن رک جائیے، ہم جانتے ہیں کہ آپ اپنے باپ کی وصیت کے مطابق ایک ہی وار کریں گے، لیکن ہم بھی علی کے غلام ہیں، اس نے ہمارے آقا کو قتل کیا ہے، اس نے ہمارے آقا کو شہید کیا ہے، اے حسن وصیت کے آپ پابند ہیں، ہم پابند نہیں ہیں، کچھ دیر ہمارے بیچ اس کو چھوڑ دیجئے، اسے ہمیں سونپ دیجئے، تاکہ کچھ زرکوب کر کے، کچھ مار پیٹ کر ہم اپنے زخموں پر مرہم رکھے، تاکہ ہمارا بھی کچھ بوجھ ہلکا ہو، پھر آپ چاہیں تو بعد میں اس کو ایک ہی وار سے قتل کر دیں۔ پہلے امام حسن نے انکار کیا، انہوں نے بہت اصرار کیا، اور جب بہت اصرار بڑھا تو آپ نے کہا ٹھیک ہے، اگر تم اسے کچھ تکلیف دینا چاہتے ہو تو دے دو، تاکہ تمہارے بھی دل کا کچھ مرہم ہو جائے۔ علامہ دمیری رحمتہ اللہ علیہ نے حیات الاحوال میں بڑی ایک عجیب روایت لکھی، بڑی عجیب روایت ہے، کہتے ہیں کہ ان کے صاحب نے پھر عبد الرحمان کو جب مارنا شروع کیا تو اس کی پہلے ہاتھوں کی انگلیاں کاٹی، تو عبد الرحمان کچھ پڑھ رہا تھا، زبان ہل رہی تھی اس کی، دوسرے ہاتھوں کی انگلیاں کاٹی، تب بھی اس کے لب ہل رہے تھے، پڑھ رہا تھا، پیر کی انگلیاں کاٹی، پڑھ رہا تھا، کان کاٹے، پڑھ رہا تھا، ناک کاٹی، پڑھ رہا تھا، تبھی ایک ساتھی نے کہا اس کی زبان کاٹو۔ اب زبان کاٹنے کے لیے جیسی آگے بڑھے، چاہتے تھے کہ زبان کھینچے اور زبان کاٹے، اس نے چیخنا چلانا شروع کیا، کہا خدا کا واسطہ، اللہ کا واسطہ، تمہیں اپنے آقا علی کا واسطہ، میری زبان نہ کاٹنا، میرے جسم کی بوٹی بوٹی کر دو یہ منظور ہے، مگر میری زبان کو مت کاٹو۔ لوگوں نے کہا بڑی عجیب بات ہے، تیری انگلیاں کاٹی، تو پڑھنے میں مشغول تھا، مسکرا رہا تھا، چیخا نہیں، تکلیف نہیں تجھے احساس ہوا، آؤ فگا نہیں کی، تو نے غم کا اظہار نہیں کیا، غصے کا اظہار نہیں کیا، انگلیاں کاٹی تو مطمئن تھا،
پیروں کی انگلیاں کٹی مطمئن تھا، کان کاٹے مطمئن تھا، تیری ناک کاٹی گئی تو مطمئن تھا، مگر کیا معاملہ ہے کہ تیری زبان کاٹنے کے لیے بات کی جاتی ہے تو چیختا روتا ہے، کہا خدا کی قسم میں بہت بڑا ذاکر ہوں، ایسا کوئی لمحہ نہیں کہ میں سڑک پر چلتا ہوں تو بھی اللہ کا ذکر کرتا ہوں، سوتے سوتا ہوں تو بھی اللہ کا ذکر کرتے ہوئے سوتا ہوں، میں بیٹھتا ہوں تو اللہ کا ذکر کرتا ہوں، کسی لمحے میری زبان ذکر اللہ سے غافل نہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ مرتے وقت، مرنے سے کچھ پہلے بھی میری زبان ذکر اللہ سے غافل ہو جائے۔ یہ روایت سے میں بتانا کیا چاہ رہا ہوں، کیا میں عبد الرحمان ابن ملجم کی تعریف کر رہا ہوں کہ بڑا عابد تھا؟ میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو ہماری قوم کو میں درس دے رہا ہوں، یہ روایتیں پڑھو خدا کے واسطے، جانو پہلے کے فرقوں کے حال کیا تھے، یہ اپنے وقت کے عابد و زاہد ہوتے تھے مگر ایمان نہیں ہوتا تھا، اور تمہارا حال یہ ہے کہ تم لوگوں کی عبادتوں کو دیکھ کے اپنے ایمان بدلتے ہو۔ یہ بدبخت عبد الرحمان ہے جس کا حال یہ ہے کہ ایک لمحہ عبادت سے غافل نہیں، زبان کاٹنے نہیں دے رہا ہے کہ ذکر اللہ سے غافل نہ ہو جاؤں، مگر گناہ کتنا بڑا ہے، پاپی کتنا بڑا ہے، مولا کائنات کا قاتل ہے، ان کا قاتل ہے کہ جن کے بارے میں حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول نے ایک مقام پہ فرمایا، روئے زمین پر دو قاتل بڑے بدترین ہیں، ایک قاتل وہ جس نے صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو شہید قتل کیا تھا، اور ایک وہ جو علی کو قتل کرے گا۔ یہ آقا کی حدیث موجود ہے جس کے بارے میں اتنی پیشن گوئی موجود ہو، اتنا بدترین ہو کہ جس نے افضل الناس کو قتل کیا ہو، جس نے رسول اللہ کے سب سے عزیز ترین صحابی کو قتل کیا ہو، مگر ذکر اللہ کر رہے ہیں جناب، تو کسی کے ذکر کو دیکھ کر یہ مت سمجھو کہ بہت بڑا مسلمان ہے، اس کا عقیدہ دیکھو۔ ذکر اللہ سے اور عبادتوں سے کوئی مسلمان نہیں ہوتا، اگر عبادتوں سے سب مسلمان ہو جاتے نا، خدا کی قسم سب سے پہلے جنت میں جانے کا حقدار ابلیس ہے، پھر اس سے بڑا کوئی عبادت گزار نہیں۔ 90 لاکھ سال، بعض نے کہا 90 کروڑ سال اللہ کی عبادت کی، 90 کروڑ سال، 90 کروڑ سال سجدے کیے، سب منہ پہ مار دیے گئے، کیوں؟ نبی کی ایک لمحے تعظیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ بہرحال حضرت امام حسن کے حوالے کیا، امام حسن نے تلوار لی اور ایک ہی وار اسی کی پیشانی پر، جہاں اس نے مولا کائنات کو پیشانی کے جس حصے پہ وار کیا تھا وہیں ایسا وار کیا، یہ بدبخت زمین پہ گرا اور فی نار جہنم ہوا، عبد الرحمان قتل ہوا۔ مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کو تیار کیا گیا، عبداللہ ابن جعفر، آپ کے بھتیجے امام حسن، امام حسین، تین حضرات نے غسل دیا، امام حسن نے نماز جنازہ پڑھائی۔ قبر مبارک کہاں ہے اس کو لے کر علماء میں کافی اختلاف ہے، تین اس وقت میری نگاہوں میں چار روایتیں ہیں، میں چاروں پیش کر دے رہا ہوں حوالوں کے ساتھ۔ ابن عساکر اور امام ابو النعیم، یہ بہت بڑے محدث ہیں، ابن عساکر اور امام ابو النعیم، جن کی حلیۃ الاولیاء بڑی مشہور کتاب ہے، یہ روایت یہ بیان کرتے ہیں کہ جنازہ تیار کرنے کے بعد، نماز جنازہ ہونے کے بعد، حضرت علی کے جسم مبارک کو اونٹ پر بار کیا گیا، اونٹ پر آپ کے جنازے کو رکھ دیا گیا، اور اونٹ کو لے کر نکلے، رات کی تنہائی میں نکلے، آپ نے وصیت کی تھی حضرت علی نے، اور وصیت کیا تھی، دونوں اپنے صاحبزادوں کو وصیت کی کہ میری قبر اور میری قبر کا نشان کسی کو مت بتانا، اور میری جب تدفین کرو تو بہت پوشیدگی کے ساتھ چھپ کر کسی پوشیدہ مقام پر مجھے دفن کرنا۔ پوچھا گیا کہ بابا جان آپ اتنی پوشیدگی کے ساتھ کیوں چاہتے ہیں کہ آپ کی تدفین ہو، تو فرمایا کہ صاحبزادے مجھے اندیشہ ہے، اب یہ جملے سنیے، یہ روایتوں میں آئے ہیں، کہا مجھے اندیشہ ہے کہ خارجی میرے جسم کو قبر سے نکال کر میری جسم کی بے حرمتی کریں گے۔ تو علی نے کس کا عقیدہ بتایا کہ قبروں کو کھودنا، لاشوں کی بے حرمتی کرنا، یہ کس کا نظریہ اور عقیدہ ہے؟ خارجیوں کا، اور خارجی وہ جو اسلام سے خارج، علی کے گستاخ، اہل بیت کو کافر کہنے والے، آج کا وہابی بھی تو خارجی ہے۔ یہ کون ہے جنہوں نے جنت البقیع پہ بلڈوزر چلائے ہیں، جنت المالا پہ بلڈوزر چلائے ہیں؟ یہ وہ بدبخت ہے جنہوں نے زہیر ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کو کھود کر اکھاڑ کر پھینکا، حجر ابن عدی جیسے صحابی کی قبر کو کھود کر انہوں نے پھینک دیا۔ 2 سال کے اندر، یہ 2 سال کے اندر جتنے یہ سنگٹھن ہیں ان وہابیوں کے، داعش ہے، جیش محمد ہے، لشکر قہر ہے، جتنے بھی ان کے سنگٹھن ہیں، طالبان وغیرہ، ان بدبختوں نے 2 سالوں میں وہ کیا، 700 اولیاء کرام کی قبروں کو بموں سے اڑا دیا۔ حال ہی میں داتا گنبخش لاہوری کی قبروں پہ بم اسپورٹ ہوا،
اور آج سے صرف 2 مہینہ پہلے, بہت ہو گیا تو 3 مہینہ پہلے, حضرت زینب کی مزار پہ اسپورٹ ہوا, جعفر طیار کی قبر پر بم اسپورٹ کیے گئے, امام حسین کی قبر پر بم اسپورٹ کیے گئے. کون ہے یہ بم اسپورٹ کر رہے؟ یہ وہی وہابی اہل حدیث کہلانے والے, یہی وہ داعش کے پٹھو, یہی وہ طالبان جو آج اپنے آپ کو مسلمان کہہ کے جہاد کے نام پر اسلام کو داغدار کر رہے ہیں, اسلام کو بدنام کر رہے ہیں. ان کا عقیدہ وہی تو ہے, مولا کائنات نے بتا دیا کہ قبروں کو کھودنا, قبروں سے لاشوں کو نکال کے بےحرمتی کرنا یہ مومن کا کام نہیں, یہ خارجیوں کا کام ہوا کرتا ہے. اور ہم ہیں کہ سوچ رہے نہیں نہیں یار, اسلام تو وہاں سے نکلا یار, وہ لوگ کیسے غلط ہو سکتے. تو یہ علی کا قتل کہاں ہوا بھائی؟ عرب میں تو ہوا. عثمان غنی کی شہادت کہاں ہوئی؟ عرب میں تو ہوئی. عمر فاروق کو کہاں شہید کیا گیا؟ عرب میں تو ہوا. ابو جہل کہاں تھا؟ ابو لہب کہاں تھا؟ ادبا کہاں تھا؟ شہبہ کہاں تھا؟ ولید ابن مغیرہ کہاں تھا؟ یہ یزید ملعون بدبخت کہاں تھا؟ یہ سب عرب ہی کے تو لوگ تھے. تو یہ کون سا پیمانہ بنایا یار تم لوگوں نے؟ نہیں نہیں عرب والے تو صحیح ہے, وہ غلط ہو ہی نہیں سکتے. میڈ ان انڈیا اسلام نہیں چاہیے. ابے میڈ ان انڈیا اسلام نہیں ہے, یہ وہ اسلام ہے جو غریب نواز کو امانت کے طور پر رسول نے دے کر بھیجا ہے. یہ میڈ ان انڈیا نہیں ہے, یہ میڈ ان سعودیہ ہی اسلام ہے, لیکن یہ اوریجنل اسلام ہے. میڈ ان اسلام نہیں چاہیے. تو یہ عرب میں ہی تو ہوئی ہے نا شہادتیں, یہ کہاں ہوئے؟ اور اس زمانے میں, خیر کے زمانے میں, جب ایسے فتین تھے کہ جنہوں نے ایسی عظیم ہستیوں کی پرواہ نہ کی. تو آج یہ بدبخت کیا ہے؟ آج حال یہ ہے کہ قرآن کی اپنے پیروں پہ رکھ کے بیٹھتے بدبخت, قبلوں کی طرف یہ پیر رکھ کے بیٹھتے. کیا کعبے کا؟ ارے یہ ان کے باپ داداؤں نے تو صحابہ کا احترام نہ کیا, یہ کیا قبلے کا احترام کریں گے؟ یہ مریض, یہ وہ بے ادب جماعت ہے. بہرحال پہلی روایت یہ آ رہی ہے جو امام ابو نعیم نے اور ابن اساکر نے لکھا کہ اونٹ پر آپ کے جس میں مبارک کو رکھا گیا, اور ابھی لے جا ہی رہے تھے کہ اچانک اونٹ بتکا اور تیزی سے بھاگا. امام حسن حسین پیچھے دوڑے, لیکن وہ اتنا تیز رفتار سے بھاگا کہ نظروں سے اجل ہو گیا. پھر وہ ایک شہر میں پہنچا, وہاں کے لوگوں نے جب دیکھا کہ اونٹ پر ایک جسم, ایک لاش ہے, انہوں نے اٹھارا اور ایک جگہ پہ دفن کر دیا. وہ جگہ کوئی نہیں جانتا. یہ پہلی روایت آتی ہے. دوسری روایت یہ جس کو امام ابن سعد نے الطبقات کے اندر لکھا ہے, یہ بھی بہت بڑے امام محدث گزرے ہیں, اور فرماتے ہیں کہ آپ کا جسم اطہر جامع مسجد کوفہ میں دفن کیا گیا, چنانچہ جامع مسجد کوفہ میں ہی آپ کی قبر مبارک ہے. اور تیسری روایت شمس التواریخ کی ہے, وہ یہ ہے کہ آپ نے امام حسن اور حسین کو وصیت فرمائی کہ مجھے نجف لے کے جاؤ. نجف کوفہ سے کچھ دور ایک علاقہ تھا, اس وقت یہ ویران تھا, اب شہر آباد ہو گیا. کہا نجف کی اس سرزمین پر لے جاؤ, پتھریلا علاقہ تھا, اور کہا کہ جب تم وہاں پہنچو گے نجف پہ تو ایک پتھر تمہیں نظر آئے گا جو اتنا روشن ہوگا کہ اس کی روشنی دور تک کئی میلوں تک جاتی ہوئی نظر آئے گی. اس پتھر کو ہٹا کے اسی جگہ قبر کھود کے مجھے دفن کر دے. اور چوتھی روایت یہ ہے, نجف میں لے جا کے حسنین نے دفن کر دیا, پھر یہ راز رکھا اس ڈر سے کہ خارجیوں کو پتا چلے تو قبر کی بے حرمتی کریں گے, جسم نکال کر بے حرمتی کریں گے. لیکن اب نجف میں مولا کائنات کی قبر موجود ہے. اس پر زیادہ اتفاق ہے کہ حضرت علی کی ہی مزار ہے. یہ ظاہر کیسے ہے؟ اب علامہ دمیری نے حیات الحوال میں ایک روایت لکھی کہ قبر کا نشان مٹا دیا گیا, بتایا نہیں گیا. بہت لوگوں نے اصرار کیا لیکن کبھی امام حسن نے ظاہر نہیں کیا, امام حسین نے ظاہر نہیں کیا, دونوں صاحبزادے کسی کو نہیں بتائے. ایک مرتبہ یہ ہوا کہ خلیفہ ہارون رشید شکار کے لیے نکلا, ایک ہرن کا پیچھا کر رہے تھے تو ایک جگہ جا کے گھوڑا رک گیا. ہرن تو نکل گیا, گھوڑا آگے نہیں بڑھ رہا ہے. اس نے بہت گھوڑے کو ایڑ لگائی, کافی لگام کھینچی, گھوڑے کو مارنا لگا, لیکن گھوڑا ہے کہ آگے بڑھ ہی نہیں رہا. تو خلیفہ ہارون رشید کو بڑا تعجب ہوا کہ گھوڑا اس سے آگے کیوں نہیں بڑھ رہا, جب پلٹاتا تھا تو گھوڑا چلتا تھا اور اس طرف رک کر کے بڑھا ہے تو بڑھتا نہیں تھا. تبھی اس کو ایک شخص دیہاتی نظر آیا, اس نے اس کو بلایا, کہا کہ کیا معاملہ ہے, یہ جگہ اسی کیا اس میں تاثیر کہ میرا گھوڑا یہاں سے آگے نہیں بڑھ رہا؟ تو اس نے کہا, ہارون رشید خلیفہ تیرا گھوڑا کیسے بڑھے جانتا ہے؟ تیرا گھوڑا جہاں کھڑا ہے وہ جگہ کون سی ہے؟ کہا میں نہیں جانتا. کہا یہ وہ جگہ ہے جو مولا کائنات کی قبر مبارک ہے. کہا تجھے کیسے معلوم, تو کیسے جانتا ہے؟ کہا میں اس لیے جانتا ہوں کہ میرا باپ حضرت امام جعفر صادق کا صحابی تھا, ان کا صاحب میں تھا, وہ امام جعفر صادق کے ساتھ اس قبر پر آتا رہا. میرے باپ نے مجھے بتایا امام جعفر امام باقر کے ساتھ آتے رہے, امام باقر امام زین العابدین کے ساتھ آتے رہے, امام زین العابدین امام حسین کے ساتھ آتے رہے, اس لیے مجھے پتا ہے کہ یہ رسول حضرت مولا کائنات کی ہی قبر مبارک. ہارون رشید نے حکم دیا کہ یہاں قبر کو بنایا جائے, گنبد تعمیر کی جائے,
آرائش کی جائے، بہترین گنبد تعمیر کی گئی، سونے کا کام کیا گیا، اور روب زمین پر جتنی مزارے ہیں آج سب سے مہنگا قیمت کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں، ویسے تو علی دفن ہے تو اس کی تو قیمت ہی نہیں ہے کوئی، ہے نا، لیکن ایک دنیاوی اعتبار سے کیلکولیشن کر کے بتا رہا ہوں، روئے زمین کا سب سے مہنگا روزہ ہے. وجہ کیا ہے؟ گنبد اور میناروں پہ جو سونے کے کام کیے گئے، بتایا جاتا ہے تقریباً 40 ٹن سونا لگا ہوا، 40 ٹن سونا. تو ہارون رشید وہ پہلا شخص ہے جس نے مولا کائنات علی مرتضیٰ کی قبر مبارک کو ظاہر کیا نجف اشرف میں، اور وہی دربار وہی قبر مبارک آج زیارت گاہ بنی ہوئی ہے، اور اس پر صاحب کشف بزرگوں کا، ایسے بزرگ جو کشف سے بتاتے ہیں، صاحب کشف بزرگوں کا اور علماء کا ہمارے، اب اس پر ایک جمہور کا اتفاق ہو چکا ہے کہ وہی جگہ جہاں آج مزار اقدس ہے وہ مولا کائنات کی ہی مزار اقدس ہے، اس لیے کہ آج بھی وہاں سے فیض جاری ہے، آج بھی وہاں سے رونق اور برکتوں کا حصول ہوتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو مولا کائنات کا فرما بردار، جس کے بارے میں فرمائے پیارے نبی، جس کا مولا ہوں میں اس کا مولا علی، دختر رہے